अस्सलाम वालेकुम डियर लिसनर्स। जी जनाब, तो कहिए क्या हाल अहवाल है, कैसे हैं आप सब? और जनाब, मौसम की क्या सूरत हाल है आपके इलाके में? हमारी तरफ तो जनाब काफ़ी सर्दी हो गई है। इतनी ज़्यादा नहीं है कि जर्सी स्वेटर जो है वो पहना जाए, लेकिन ठंड हो गई है भाई। पता चलने लगा है कि ठंड हो गई है। एसी तो बंद हुए थे, अब पंखा भी बंद हो गया है। बहुत कम किसी वक्त ज़रूरत महसूस होती है कि पंखा जो है वो चलाया जाए। जब काम वगैरह करते हैं तो उससे थोड़ी सी गर्मी महसूस होती है, तो थोड़ी देर चलाया जाता है, उसके बाद फिर पंखा बंद कर देती हूँ कि ठंड लगनी शुरू हो जाती है। तो आपके शहर में मौसम की क्या सूरत हाल है? कितनी सर्दी हो गई है? कंबल रज़ाइयाँ वगैरह निकाल लिए हैं, जर्सी स्वेटर निकाल लिए हैं, या अभी इनके बगैर ही गुजारा हो रहा है? बात करें कहानी की तो जनाब, कहानी काफ़ी दिलचस्प है, लेकिन मुझे डॉक्टर वलीद की बेवकूफ़ी जो है वो कुछ अच्छी नहीं लगी। मतलब वो डॉक्टर होकर इतना इनसेंसिटिव कैसे हो सकता है? अच्छा खासा समझदार इंसान है, उसे सोचना चाहिए था ना कि जब सारा को पता चलेगा उसकी वालदा के निकाह के बारे में, तो ऑब्वियसली वो अजीब तरह से बिहेव करेगी, वो शॉक्ड होगी, उसको एकदम से धचका भी लगेगा, ज़हनी भी, जज्बाती भी, और वो अपनी वालदा के साथ मिसबिहेव भी कर सकती है। तो एज ए डॉक्टर उसको अंदाज़ा था कि उसकी वालदा की सेहत कैसी है और उनके लिए उसकी बेटी का जो मिसबिहेव है वो क्या रंग ला सकता है। तो इतना बड़ा रिस्क उसे नहीं लेना चाहिए था, उसे सारा को पहले से बता देना चाहिए था, ना कि वो उन दोनों को ज़हनी और जज्बाती सदमे से गुजारता। उसे चाहिए था कि सारा को एतमाद में लेकर उसको पूरी तफसील बता देता कि ऐसे गलत फहमी हुई और मैंने उनका निकाह जो है वो करवा दिया, तो वो अपनी वालदा के साथ जो है वो बदतमीज़ी नहीं करती। बहरहाल मुझे ये सीन जो है, ये कहानी का ये पार्ट बिल्कुल अच्छा नहीं लगा। ओवरऑल कहानी अच्छी जा रही है। सारा का अलिशबा के साथ बिहेवियर मुझे अच्छा लग रहा है कि वो उसको जवाब दे देती है। ये मुझे इस कहानी की सबसे अच्छी बात मुझे यही लगी है कि वो डरती नहीं है, वो जलती कुड़ती नहीं है, और वो उसको जो है मुंह तोड़ जवाब दे देती है। उसे कम से कम एहसास दिला देती है उसके और वलीद के रिश्ते का। खैर, बढ़ते हैं नेक्स्ट एपिसोड की जानिब। आज इस कहानी की सेकंड लास्ट एपिसोड है, इससे अगली इंशाल्लाह लास्ट एपिसोड होगी। तो कहानी का आगाज़ करते हैं। कहानी का नाम है इश्क, औरत और अनकबूत। मुसन्निफा है गुल अरबाब। किस्त नंबर 9। शगुफ्ता ने आंखें खोली तो गैर मुतवक्का तौर पर अपने ऊपर झुका सारा का चेहरा नजर आया। पल भर के लिए तो उसे यकीन ही नहीं आया कि नरमी से मुस्कुराता हुआ चेहरा हकीकत में वही है जो नजर आ रहा है। क्या कोई ख्वाहिश ऐसे भी पूरी हो सकती है? अभी मैं ये सोच ही रही थी कि काश मैं आंखें खोलूं तो मेरे सामने मेरी बेटी का चेहरा नजर आए, लेकिन गुस्से और नफरत से भरा हुआ ना हो, बल्कि जैसा मेरी बेटी का अंदर है वैसा ही हंसता हुआ चेहरा हो। क्योंकि मुझे अपनी शहजादी के चेहरे पर नफरत के जाले अच्छे नहीं लगते, बल्कि मोहब्बत के उजाले अच्छे लगते हैं। जिसे वलीद हसन अनमोल समझता था, वो आंसू सारा की आंख से गिरा और शगुफ्ता बेगम की पेशानी पर चमकने लगा। पागल, तुम रोती हुई बहुत बुरी लगती हो। सच कहूं तो माँ को बेटी रोती हुई कभी अच्छी नहीं लगती, चाहे वो माँ के दर्द पर ही क्यों ना रो रही हो। मामा, मुझे बेटी ना कहें, मैं बेटी कहलाने के लायक नहीं हूँ। मैंने आपके साथ बहुत बुरा किया। आपको बीमारी और तकलीफ में बजाय इसके कि तसल्ली देती, आपका दिलासा, आपका हौसला बनती, आपको परेशान किया। वो माँ का हाथ अपने दोनों हाथों में नरमी से पकड़कर बैठी थी, यूं कि जैसे जरा सा भी उनके हाथों पर उसकी गिरफ्त मजबूत हुई तो वो नाजुक शीशे जैसे हाथ किरची किरची हो जाएंगे। आपने मुझे माफ कर दिया है ना? मैं कान पकड़कर सॉरी करती हूँ। आइंदा आपको बिल्कुल तंग नहीं करूंगी, आपको कभी शिकायत का मौका नहीं दूंगी। बस अब जल्दी से ठीक होकर घर वापस आ जाए। वो घर आपका और डॉक्टर इब्राहिम का है। उसकी हर अंदाज से माँ के लिए मोहब्बत टपक रही थी। नहीं, ये मेरी बेटी का घर है, ना मेरा है ना किसी और का। माँ ने अपना कमजोर सा हाथ उठाकर उसके झुके हुए कंधे पर हाथ रख दिया। आपका घर आप और आपके शोहर को मुबारक हो। मेरा अपना घर वो है जो वलीद हसन का घर है। बस मैंने आपको कह दिया कि अब मैं मेहमानों की तरह आया करूंगी और आप मेरी खातिर मदारत करके मुझे घर भेज दिया करें। वो लाड भरे अंदाज में माँ के सीने पर सर रखकर बोली तो शगुफ्ता ने मुस्कुराते हुए उसका सर चूम लिया। वो सारा की बातें सुनकर अंदर ही अंदर हैरान हो रही थी कि इस लड़की की काया कैसे पलटी। आप परेशान ना हो, मुझे डॉक्टर इब्राहिम ने हर बात बता दी और मुझे अंदाजा हुआ है कि मेरी माँ ने जिंदगी में हर मौके पर रिश्तों की खुदगर्जी के साथ समझौता किया है। जहां जहां सर ना में हिलाना था, वहां वहां मजबूरी में सर इस बात में हिला दिया। क्या तुम्हें डॉक्टर इब्राहिम ने सब कुछ सच सच बता दिया है?
शगुफ्ता बेगम का चेहरा खौफ से जर्द हो रहा था और आंखों में एक अजीब किस्म का खौफ तैरने लगा था। मुझे उन्होंने ये कहा है कि बाकी बातें तुम अपनी माँ से पूछ लेना, उनको सारी चीजें मुकम्मल जुजियात के साथ यकीनी तौर पर याद होंगी। ओ तो इब्राहिम ने सारा को सब कुछ सच सच नहीं बताया, बल्कि जिस हद तक बातें छुपी रह सकती थीं वो छुपा लीं और ज़रूरी बातें बता दी होंगी। वो इब्राहिम की मामला फहमी से अच्छी तरह आगाह थी, लेकिन मुझे उनकी बातें सुनते हुए इतना अंदाजा तो ज़रूर हुआ है, कुछ ऐसा हकीकत में हुआ है जो हकीकत से भी ज़्यादा तल्ख है। वो सारा के इस जुमले पर खामोशी से उसे देखने लगी। बस अब घर चले, वो हमेशा की तरह जिद्दी लहजे में बोली। शगुफ्ता बेगम ने मुस्कुराते हुए असबात में सर हिला दिया। हाँ, घर जाने में अब कौन सी मुश्किल है, दो दो डॉक्टर तो हमारे अपने घर के हैं। शगुफ्ता ने कहा तो दोनों माँ बेटियां एक दूसरे की तरफ देखकर हंसने लगी। बहुत दिनों के बाद सारा ने माँ के लबों पर मुस्कुराहट देखी थी। उसे लगा ये मुस्कुराहट उसके अंदर फैली हुई गलत फहमियों की सारी धुंध साफ कर रही है। अब उसे हर चीज साफ नजर आ रही थी, रोशन और उजली। उसने डॉक्टर इब्राहिम से बात की तो वो बड़ी बुर्दबारी से बोले, बेटा जी कुछ जरूरी ट्रीटमेंट करने हैं, फिर उसके बाद घर ही तो जाना है इंशाअल्लाह ताला। एक हफ्ता अस्पताल में गुजारकर शगुफ्ता को घर भेज दिया गया। उसके इस्तकबाल के लिए पहले ही सारा घर पहुंच चुकी थी। शीदा उसे बड़ी मोहब्बत से माँ के इस्तकबाल की तैयारियां करते हुए देख रही थी। वो सुर्ख गुलाबों का खूबसूरत महकता हुआ गुलदस्ता लेकर आई थी, जो उसने माँ के बेड के साथ पड़ी साइड टेबल पर प्यारे से शीशे के गुलदान में सजा दिया था। माँ की अलमारी से उनका सबसे खूबसूरत सूट निकालकर प्रेस करवाया कि वो घर आकर ये खूबसूरत कपड़े पहने। शीदा, मम्मा के लिए आज मैं खाना खुद बनाऊंगी। मैंने डॉक्टर इब्राहिम से पूछ लिया है, वो कहते हैं मम्मा नरगिसी कोफ्ते और जर्दा भी खा सकती हैं, बल्कि उन्होंने बातों बातों में अपनी पसंद भी बता दी कि उन्हें भी ये दोनों डिशेस बहुत पसंद हैं। मैं अब ये सोच रही हूँ कि मम्मा की वजह से उनको पसंद होंगी या उनकी वजह से मम्मा को ये पसंद है। उसके सवाल पर शीदा मुस्कुरा दी। तुमने बताया है कि वो दोनों एक दूसरे के कजन भी हैं और सज्जन भी, तो एक दूसरे की पसंद को ऐसे हालात में अपनाना मुश्किल नहीं होता। ये बताओ आपने ऐसा क्या अपनाया है वलीद बेटे का जो मुझे या उन्हें अंदाजा हो आपकी मोहब्बत का। उसके सवाल पर वो शरारत से हंसते हुए बोली, वैसे सच कहूं तो आपसे मोहब्बत दुनिया का सबसे मुश्किल काम होगा। पूछें क्यों? शीदा ने सवालिया नजरों से उसे देखा तो वो झट से बोली, वो इसलिए कि जो आपसे मोहब्बत करे उसे आपकी पसंद अपनानी पड़ेगी, और आपकी पसंद है अफयून। शीदा उसकी बात पर मुंह बनाकर बोली, ये मोहब्बत शोहब्बत बड़े लोगों की बातें हैं, हम छोटे लोगों के लिए तो सबसे अहम जिंदगी में रोटी होती है। औरत को दिन रात बातें सुननी पड़ती हैं, बेइज्जती सहनी पड़ती है, फिर जाकर कहीं दो वक्त की रोटी पेट भरने को मिलती है। रात दिन ठुड्डे और लातें खानी पड़ती हैं, तभी तो मोहब्बत उसके दिमाग में आती ही नहीं। शीदा की आवाज में दर्द नुमाया था। अरे शीदा, मोहब्बत दिमाग में नहीं दिल में होती है। सारा ने शगुफ्ता के कमरे में एयर फ्रेशनर का स्प्रे करते हुए उसकी तस्वीर की तो वो जोर जोर से हंसने लगी, इतना हंसी कि उसकी आंखों से आंसू बहने लगे। दिल? हाँ, अरे हमारे यहाँ की औरतों का दिल कहाँ होता है? बेटी पैदा होती है तो सबसे पहले उसका दिल नोच कर निकाल लिया जाता है। दिल वालियां भला थप्पड़ और लातें खाकर जिंदा रह सकती हैं? बेटी का दिल सीने से इसलिए नोच लिया जाता है कि वो कभी अपनी मर्जी अपनी पसंद जाहिर ना कर सके। बेटे को घी लगाकर रोटी खिलाई जाती है और बेटी को रात की बासी और सूखी रोटी खानी पड़ती है। जानती हैं क्यों? इसलिए कि गरीब की बेटी जल्दी जवान ना हो, उसकी जिसामत ऐसी ना हो कि आते जाते रास्ते में मर्दों की नजरों का मरकज बन सके। दूसरा ये कि अच्छी सेहत भी ख्वाहिशात को जन्म देती है। दिल को निकालना ख्वाहिशों का खत्म करना होता है, और जब ख्वाहिशात ही खत्म कर दी जाएं तो जिंदगी कहाँ रहती है। शायद आज शीदा को अपना बचपन और जवानी याद आ रही थी, इसीलिए तो इतनी उदासी और मायूसी वाली बातें कर रही थी। चलो छोड़ो ना ये दिल दुखाने वाली पुरानी बातें, अब अच्छी अच्छी बातें करते हैं, जिंदगी की बातें, खुशियों की बातें, रंगों की बातें। वो शीदा के फूले फूले गालों को दोनों हाथों से थपथपाते हुए बोली तो शीदा भी मुस्कुराने लगी। अरे मुझ बुढ़िया से क्या करोगी तुम जिंदगी की, रंगों की और खुशियों की बातें? ये सारी बातें तो आप अपने डॉक्टर साहब के साथ किया करो। वो शीदा की बात सुनकर एक ठंडी आह भरते हुए बोली, अरे आप तो जानती हैं कि डॉक्टर्स के साथ कौन सी बात की जा सकती है। हाँ जानती हूँ, डॉक्टरों को तो अपनी बीमारियां ही बताई जा सकती हैं, फिर वो इलाज करते हैं, दवा देते हैं। हाँ मगर कुछ डॉक्टर तो नालायक भी होते हैं, ना उनको बीमारी समझ आती है ना उन्हें इलाज करना आता है, और वो दवा भी वो गलत ही दे देते हैं। वलीद की आहट पाकर और उसके मखसूस परफ्यूम की भीनी महक महसूस करके जानते बूझते ये बातें करने लगी। वो दरवाजे में खड़ा उसकी बात सुनकर धीमी मुस्कुराहट लबों में छुपाने की नाकाम कोशिश कर रहा था। हल्के से खंखारते हुए वो अंदर आया।
अस्सलाम वालेकुम शीदा आंटी, कैसी हैं आप? अरे आज तो आप बहुत ही खूबसूरत लग रही हैं। माशाल्लाह, आपका चेहरा खिला खिला सा है और आंखों में भी खुशी के रंग नजर आ रहे हैं। वो कनखियों से सारा को देखते हुए शरीर अंदाज में शीदा से कह रहा था और वो बेचारी मुंह खोले हैरत से उसकी बातें सुन रही थी। अरे बेटा, अभी तो मैं सोकर उठी हूँ, अभी तो मुंह भी नहीं धोया और बाल देखो हवा में उड़ते जा रहे हैं, शक्ल पर फिटकार बरस रही है, ऊपर से आप मेरी तारीफ करके मुझे शर्मिंदा कर रहे हो। मैं जाकर जरा खुशबूदार साबुन से मुंह धोकर आती हूँ। वो बड़बड़ाती हुई बाहर निकल गई तो सारा की बड़ी मुश्किल से रोकी गई हंसी बेसाख्ता कहकहों में बदल गई। वो अपने पेट पर हाथ रखे दोहरी होकर हंसे जा रही थी और वलीद हसन उसका ये रूप देखकर हैरान सा उसे देखे जा रहा था। उसका यह अंदाज सीधा वलीद के दिल में खुप गया था। हंसते हंसते सारा की रंगत बिल्कुल सुर्ख हो गई थी और आंखों से आंसू बहने लगे थे। भीगी पलकें आपस में चिपक कर बहुत ही खूबसूरत लगने लगी थी। उसके होंठों पर कह कहे की जलतरंग समातों को खुशगवारी का एहसास बख्श रही थी। आप हंसते हुए कितनी खूबसूरत लगती हैं। वो फिदा होती नजरों से उसे अपनी तरफ मतवज्जा देखकर शर्मा सी गई। कैसे आंखें फाड़ फाड़ कर देख रहा है अब। मेरा दिल चाह रहा है कि इसे कहूं, आप तो हंसते हुए भी प्यारे नहीं लगते, लेकिन ये कहकर एक नया झगड़ा नहीं बनाना, सो माफ कर देती हूँ वलीद हसन। उसने ये सोचते हुए वलीद को बड़ी इंसानियत से सलाम किया तो वो भी संभल कर बैठ गया। वैसे ये बड़ी गैर इखलाकी बात है, आपने मेरी बात का कोई जवाब नहीं दिया। सारा ने दिल ही दिल में कहा, अगर ये जवाब दे दिया होता तो अब तक आपके चेहरे पर ये जो रौनक नजर आ रही है कहीं गायब हो गई होती। ये किस किताब में लिखा है कि आप जो बात करेंगे मैं उसका जवाब जरूर दूंगी। मैं हंसते हुए अच्छी लगूं या ना भी लगूं, मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। बस आज मेरा ख्वामखा हंसने मुस्कुराने को दिल चाह रहा है। उसका जवाब सुनकर वलीद ने सोचा, ये वही लड़की है जिसकी बातों से और पटर पटर जवाब देने से मुझे उलझन होती थी कि ये कितना बोलती है। और अब देखो ये आलम है कि मैं इसकी जुबान से बहुत कुछ सुनने का ख्वाहिशमंद हूँ, लेकिन ये मुझे तरसा रही है। खूब तैयारी हो रही है शगुफ्ता आंटी के इस्तकबाल की। वो इधर उधर देखते हुए बोला तो सारा ने सुर्ख गुलाबों की तरफ देखकर उदास लहजे में कहा, मैंने मामा को बहुत तकलीफ दी है, हालांकि इसमें सारा कसूर मेरा नहीं था। अगर वो मुझे अपनी गुज़िश्ता जिंदगी के बारे में सब कुछ बता देती तो मैं खुद आगे बढ़कर इब्राहिम साहब से कहती कि आप मेरी मामा को खुशियां देने के लिए उनसे शादी कर लें। वलीद को उसके चेहरे पर उदासी के रंग अच्छे नहीं लग रहे थे। सच्ची बात तो यह है कि मेरा कसूर भी कुछ कम नहीं था, मुझे खुलकर आपसे बात करनी चाहिए थी। वो उसका एहसास जुर्म कम करना चाह रहा था। यार शीदा से कहें कि कुछ खाने के लिए लाए, अल्लाह ने बेगम ऐसी दी है कि जिसे हर चीज की फिक्र है सिवाय शोहर के खाने पीने की। आखिरी जुमले उसने मुंह ही मुंह में बड़बड़ाते हुए कहे, लेकिन सारा ने सुन लिए थे, इसीलिए वो उसे घूर कर देखने लगी। आपने सारा को क्या बताया? वो एक अच्छे दिन के इख्तिताम पर बेडरूम में लेटे हुए थे। अभी अभी सारा और वलीद अपने घर वापस गए थे। सारा के हाथ का मजेदार खाना खाकर शगुफ्ता बेगम बहुत खुश थीं। एक पल के लिए तो सारा को यूं लगा कि जैसे माँ दोबारा जिंदगी की तरफ वापस लौट आई हैं। हंसते हुए उनके गालों पर सुर्खी सी फैल गई थी। वो डॉक्टर इब्राहिम को सारा के बचपन के किस्से सुना रही थी। आप एक सिफारिश अपनी बेगम से कर दो, डॉक्टर इब्राहिम ने वलीद की तरफ देखकर इल्तिजा आमेज अंदाज में कहा तो वो पुरतजस्सुस नजरों से उन्हें देखकर पूछने लगा, अरे सर, आपको किसी की सिफारिश की क्या जरूरत है? आप सिर्फ हुक्म करें। प्लीज उसे ये कह दो कि मुझे डॉक्टर साहब कहकर बिल्कुल अजनबी ना किया करे। बेशक वो अपने बाप का मुकाम मुझे नहीं दे सकती, वो मुझे बाबा या अब्बू नहीं कह सकती, लेकिन फिर भी वो मुझे अंकल तो कह सकती है ना। डॉक्टर इब्राहिम के लहजे में इतना मान था कि वलीद हसन खामोश हो गया। अरे आप परेशान ना हो, जो आप कहेंगे मैं आपको उसी नाम से पुकारूंगी। वैसे सच कहूं तो आपको देखकर मेरा दिल ये चाहता है कि मैं आपको बाबा कहकर बुलाऊं, लेकिन फिर ये सोचकर बाबा नहीं कह पाती कि आप जैसे हैंडसम और स्मार्ट मैन को कहीं बुरा ना लगे कि इतनी बड़ी शादीशुदा लड़की मुझे बाबा कहकर बूढ़ा साबित करने पर तुली हुई है। उसके यूं हल्के फुल्के अंदाज में बात करने से इब्राहिम और सारा दोनों खुशी से खिल गए थे। वलीद भी उसे सराहने वाली नजरों से देख रहा था। इस कदर आला जरफी की उस लड़की से तवक्का नहीं की जा सकती थी। यह लड़की तो मेरी सोच से भी ज्यादा अच्छी और मुखलिस है। आप मुझे बाबा कहोगी तो मैं बता नहीं सकता मुझे किस कदर खुशी होगी। हमेशा से आप जैसी प्यारी बेटी का बाबा बनने की ख्वाहिश अंदर ही अंदर कहीं पनपती रहती है, और जब पहली बार मैंने आपको देखा तो मुझे यूं लगा कि जैसे मेरे ख्वाबों ख्यालों वाली बेटी मेरे सामने हकीकत बनकर खड़ी हो गई है। मेरा जी चाहा कि मैं आपको बेटी कहकर सीने से लगा लूं, आपके माथे पर बोसा दूं, सर पर शफकत से हाथ फेर कर बाल खराब कर दूं और आप चिढ़कर कहो, बाबा जानिए आपने मेरे बाल खराब कर दिए हैं।
लेकिन मुझे ये खौफ था कि कहीं आप मेरा हाथ ना झटक दो, कहीं मेरे पाकीज़ा जज्बात की समझ ही आपको ना आए। इसी खौफ ने मुझे ये सब कहने से रोके रखा, लेकिन आज मैं कहे बिना नहीं रह सकता। मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ कि मैं आपको अपने सीने से लगाकर बाबा जानी बन जाऊं। कमरे में मौजूद सभी लोगों की आंखों में नमी थी, जबकि सारा और इब्राहिम दोनों की आंखें बाकायदा बरस रही थीं। जी बाबा जानी, मैं आपकी बेटी ही हूँ। मेरे आपसे एक नहीं कई रिश्ते हैं। मैं जो डॉक्टर से शदीद नफरत करती थी, मुझे मसीहाई के नाम पर लूटने वाले यही डॉक्टर लगते थे। अब आपने मेरी जिंदगी में आकर और मेरी माँ का इलाज करके मेरे ख्यालात ही बदल दिए हैं। आपने मेरे अंदर मौजूद नफरत के जहर को अपने रवैये की मिठास से मार दिया है। आपने ममा के साथ मेरा इलाज भी कर दिया है। वो आगे बढ़कर डॉक्टर इब्राहिम के सीने से लग गई और उसने बेइख्तियार दोनों हाथों के कटोरे में उसका रोशन चेहरा नरमी से पकड़कर उसके माथे पर बोसा दिया। अल्लाह ताला तुम्हें दीन दुनिया की हर खुशी अता फरमाए, जो तुमने मेरे दिल में तपती हुई इस रेत जैसी ख्वाहिश को अपनी मोहब्बत की बारिश से सैराब कर दिया है। वो दोनों एक दूसरे को अपनी मोहब्बत का यकीन दिलाने में लगे हुए थे। वैसे मुझे एक बात पर हैरत हो रही है, मुझसे पहले आपकी जिंदगी में डॉक्टर वलीद हसन मौजूद थे, फिर उन्होंने अपनी मोहब्बत की ताकत से आपके ख्यालात क्यों नहीं बदले? डॉक्टर इब्राहिम के यूं सवाल करने पर सारा और वलीद एक दूसरे को सटपटा कर देखने लगे। ताकत से कभी कुछ नहीं बदला जा सकता, चाहे वो मोहब्बत की ताकत ही क्यों ना हो। जाने क्यों मोहब्बत के साथ लफ्ज ताकत मुझे अच्छा ही नहीं लगता। ये दोनों दो अलग अलग अल्फाज हैं और दो अलग अलग एहसासात भी। उसकी गहरे लहजे में कही गई बात शगुफ्ता और इब्राहिम दोनों को चौंका गई। मोहब्बत को ताकत तो मैं भी समझती हूँ। ये मोहब्बत की ताकत ही तो है कि जो मौत जैसे भयानक अफरीद से मुकाबला करने का हौसला देती है। एक माँ की मोहब्बत अपनी बेटी के लिए। शगुफ्ता बेगम के कहने पर सारा ने माँ के पास बैठते हुए उनका हाथ अपने दोनों हाथों में नरमी से पकड़ लिया। ताकत ज़ेर करती है, जबकि मोहब्बत जिंदा करती है। हारे हुए या ज़ेर हुए लोग जिंदा कहाँ होते हैं। इसीलिए तो कहती हूँ मोहब्बत जिंदा लोगों का असासा है। इसे ताकत से दूर रखें। शगुफ्ता बेगम को लगा उसके सामने बैठी संजीदा सी लड़की उसकी बेटी सारा नहीं बल्कि कोई और है। सारा, मैं ना रही तो मेरी मोहब्बत के सहारे तुम लोग गम के समंदर को पार कर लेना। वो दुखी हो गई। आप अच्छी तरह जानती हैं कि मुझे सहारे अच्छे नहीं लगते। मुझे बस आपके बगैर नहीं रहना। मुझे आपकी यादों का सहारा नहीं बल्कि आपके वजूद का भरपूर एहसास चाहिए। छोड़ेंगे बातें, कोई और बात करते हैं। वो मुस्कुराकर टाल गई। तुम्हारे लिए तो वलीद का वजूद एक दुआ जैसा है। वो सब कुछ बदलने की सलाहियत रखता है। वो तुम्हें कभी दुखी नहीं होने देगा। लेकिन इब्राहिम के पास कोई नहीं। इब्राहिम उसकी तरफ मतवज्जा नहीं थे। अल्लाह ना करे कि आप हमें छोड़कर कहीं जाएं। हमारी मोहब्बतें आपको कहीं जाने नहीं देंगी। जब दोनों माँ बेटी कमरे में अकेली रह गईं तो सारा ने झिझकते हुए माँ की तरफ देखा और सवाल करने की इजाजत चाही। शगुफ्ता बेगम की हालत अच्छी थी। उसके चेहरे की रौनक देखकर अंदाजा ही नहीं हो रहा था कि वो इतनी बड़ी बीमारी से लड़ रही है। मामा, आप ये क्यों कह रही हैं कि इब्राहिम अंकल का कोई नहीं है? उन्होंने तो मुझे बताया था कि उनकी एक बहन भी है। सारा के सवाल ने शगुफ्ता बेगम को खौफजदा कर दिया था, लेकिन वो अपने खौफ पर फौरी तौर पर काबू पाते हुए बज़ाहिर नॉर्मल नजर आने की कोशिश करने लगी। आप चुप क्यों हैं? मेरे सवाल का जवाब क्यों नहीं दे रही? सारा ने माँ को सोचों में गुम देखकर सवाल किया। इब्राहिम की बहन मौजूद है, लेकिन उसने हमारी जिंदगी में इतना जहर घोलने की कोशिश की है और इस कोशिश में कामयाब भी रही है कि अब उसके बारे में सोचते हुए भी डर लगता है। माँ की मुतगैर होती रंगत सारा को उनके अंदर के खौफ की एक झलक दिखा गई थी। अब आपको किसी से भी डरने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आपकी बेटी आपका हर तरह से दिफा कर सकती है। अपने अंदर के सारे खौफ निकाल दें और ये सोचें कि आपने बहुत सा जीना है, मेरे लिए, इब्राहिम अंकल के लिए और वलीद के लिए। शीदा कप में चाय डालते हुए मुस्कुराकर बोली, और अपने नवासे नवासियों के लिए भी। वलीद हसन कमरे में दाखिल हो रहा था। उसने शीदा की बात सुनी और बगौर सारा के चेहरे के तासुरात देखने लगा। सारा ने उसकी नजरों की तपिश महसूस करते हुए बेसाख्ता नजरें झुका लीं। उसके गाल शर्म से तपने लगे थे। हाँ, इंशाअल्लाह, अल्लाह ताला रब से उम्मीद है कि जल्द ही वो हमारी ये ख्वाहिश भी पूरी कर देगा। फिर हम नाना नानी बनकर अपने नवासे नवासियों के साथ वक्त गुजारेंगे। डॉक्टर इब्राहिम की ये बात सुनकर सब मुस्कुरा दिए। सब बहुत खुशगवार माहौल में चाय और स्नैक्स से लुत्फानंदोज हो रहे थे कि शीदा ने अंदर आकर किसी औरत के आने की इत्तला दी। दोनों माँ बेटी एक दूसरे को देखने लगीं कि भला कौन औरत है जिसे शीदा नहीं पहचानती। हाँ, भेज दो शीदा, पता नहीं कौन है। तुम तो सारे जहान की औरतों को पहचानती हो, ये कैसे बच गई तुमसे? सारा की हंसी पर शीदा बड़बड़ाते हुए बाहर निकल गई।
شگفتہ نے الجھی ہوئی نظروں سے مانوس سے چہرے پر ایک طنز بھری مسکراہٹ سجائے اندر داخل ہونے والی قدرے فربا بدن کی درمیانی عمر والی اس عورت کو دیکھا، اور اس سے پہلے کہ وہ پہچان کر کچھ کہتی، ابراہیم اپنی جگہ سے کھڑا ہو گیا۔ سارا نے اس انجان چہرے والی عورت کی طرف بغور دیکھا تو ڈاکٹر ابراہیم سے ملتی جلتی شکل تھی اس عورت کی۔ مومل تم یہاں؟ ابراہیم نے حیرانی سے اسے دیکھا۔ وہ ڈاکٹر ابراہیم کو نظر انداز کرتے ہوئے سیدھی چلتی ہوئی شگفتہ کے پاس پہنچ گئی۔ شگفتہ بیگم نے بھی چشمہ لگا کر اسے بغور دیکھا اور اگلے ہی پل اس کے ہونٹ کئی گھنٹوں سے پھیلی مسکراہٹ سے مومل کہہ کر محروم ہو گئے۔ آج ثابت ہو گیا کہ دنیا گول ہے، کوئی جتنا بھی دوسرے سے بھاگے کہیں نہ کہیں ملاقات ہو ہی جاتی ہے۔ شگفتہ بی بی مجھے پہچان لیا یا میں اپنا مکمل تعارف کرا دوں؟ مومل کی لہجے کا زہر ویسا ہی تیز تھا جیسا برسوں پہلے ہوا کرتا تھا، جو اسے اپنی تیزی سے پل بھر میں مار دیتا تھا، جبکہ ابراہیم کی محبت کا امرت اسے دوبارہ زندہ کر کے ہنسنے مسکرانے پر مجبور کرتا رہتا تھا۔ تمہیں کوئی کیسے بھول سکتا ہے مومل، تم تو خوابوں خیالوں میں بھی نظر آتی رہتی ہو۔ شگفتہ بیگم نے اسے دیکھتے ہوئے عجیب سے انداز میں کہا تو ابراہیم بھی آگے بڑھے اور اس کے قریب کھڑے ہو گئے۔ تم یہاں کیسے مومل؟ یہ ایڈریس کیسے ملا اور خیریت تو ہے؟ کیسے آنا ہوا؟ ابراہیم صاحب کے یوں پوچھنے پر وہ یکدم مڑی اور اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بولی، آپ نے شگفتہ سے خفیہ شادی کر لی، ایک بیوہ جس کی جوان اور شادی شدہ بیٹی بھی ہے، اور جو ادھیڑ عمر کی عورت ہے، اور اس کی اضافی خوبی یہ ہے کہ وہ بریسٹ کینسر کی مریضہ ہے۔ ابراہیم نے گڑبڑا کر اسے دیکھا۔ مگر تمہیں کیسے پتا چلا؟ کس نے بتایا؟ مجھے اظہر بھائی کی بیوی نے بتایا کہ اظہر اس شادی میں شامل تھا۔ اس نے نکاح میں شامل ابراہیم کے بچپن کے دوست کا نام لیا۔ آپ نے یہ بھی نہ سوچا کہ اس دنیا میں کہیں قریب ہی آپ کی ایک بہن بھی موجود ہے جسے آپ کی شادی کا بہت ارمان تھا، اور آپ جسے ہمیشہ یہ کہہ کر ٹال دیتے تھے کہ ابھی میرے پاس دوسری شادی رچانے کا وقت نہیں ہے، میں اپنے پروفیشن سے ایک شادی کر چکا ہوں جو ماشاءاللہ بہت کامیاب جا رہی ہے، جس میں مجھے بے شمار دعائیں مل رہی ہیں بے انتہا کامیابیوں کے ساتھ۔ لیکن اب مجھے حیرت ہو رہی ہے کہ آپ نے یہ بھی نہ سوچا کہ آپ اتنے بڑے مقام پر موجود ہیں، آپ کا نام نہ صرف اس ملک میں بلکہ دیگر ممالک میں بھی بہت احترام سے لیا جاتا ہے۔ آپ نے انسانیت کی اتنی خدمت کی ہے کہ پاکستان والے آپ پر ناز کرتے ہیں، آپ کی مثالیں دیتے ہیں۔ آپ اس ملک کے مالدار ترین انسان ہیں، آپ کے پاس کسی چیز کی کمی نہیں ہے۔ جس جوان اور حسین لڑکی سے آپ شادی کرنا چاہتے ہیں وہ اپنی خوش قسمتی سمجھ کر آپ کے ساتھ زندگی کے سفر میں چلنا پسند کرتی، لیکن آپ نے ہمیشہ کی طرح وہ چیز پسند کی جس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ مومل کے منہ سے نکلے ہوئے تضحیق آمیز کلمات ابراہیم کے ساتھ سارا کو بھی آگ لگا گئے، جبکہ شگفتہ بیگم دم بخود سے اسے دیکھے جا رہی تھی۔ ابراہیم صاحب کے ایک لمحے کے لیے شگفتہ کے چہرے پر نظر ڈالی تو اس کا دل بھی یہ دیکھ کر دکھ سے بھر گیا کہ شگفتہ کے چہرے پر شدید خوف نظر آ رہا تھا۔ ارے آپ جو کوئی بھی ہے فوراً خاموش ہو جائیں، اس سے زیادہ بدتمیزی میں برداشت نہیں کر پاؤں گی۔ آپ میری ماں کے بارے میں اس طرح کے الفاظ منہ سے نکال بھی کیسے سکتی ہیں؟ وہ غصے سے لال ببو کا چہرہ لیے ماں کی طرف مڑی۔ یہ کون ہے ماما؟ آپ انہیں جانتی ہیں؟ میں انہیں کیوں نہیں جانتی؟ شگفتہ کی فقر رنگت اور خوفزدہ آنکھیں دیکھ کر ابراہیم کا دل ڈوبنے لگا۔ مومل کے چہرے پر نخوت بھری مسکراہٹ تھی جو سارا کے تن بدن کو جلائے جا رہی تھی۔ مومل فضول باتوں کی ضرورت نہیں، میں اپنی بیوی کے بارے میں یہ بکواس نہیں سنوں گا، سمجھی؟ ابراہیم صاحب نے تیزی سے اٹھتے ہوئے مومل کو سرزنش کی تو شگفتہ بیگم نے دونوں آنکھیں بند کر لی۔ بند آنکھوں سے دو آنسو نکل کر بہتے ہوئے گالوں سے اس کی گود میں رکھے ہاتھوں پر گر گئے تھے۔ ابراہیم نے بے اختیار اس کے پاس بیٹھ کر اپنے دونوں ہاتھوں میں اس کے کانپتے ہاتھ تھام لیے۔ بس اب ڈرنا نہیں ہے، تم نے ساری زندگی ظلم سہتے ہوئے گزاری ہے اور اب میرے ہوتے ہوئے تم پر کوئی زیادتی نہیں کر سکے گا۔ ابراہیم صاحب نے نرمی سے شگفتہ بیگم کو کندھوں سے پکڑتے ہوئے بیڈ پر لٹا دیا۔ مومل تم نے جو کچھ کرنا تھا کر چکی ہو، اب اگر تمہارے منہ سے میں نے کوئی بھی غلط بات سنی تو مجھ سے برا اور کوئی نہیں ہوگا۔ شگفتہ بہت بیمار ہے اور اس کے لیے یہ ساری باتیں بہت تکلیف دہ ہیں۔ جہاں تک شگفتہ سے شادی کی بات ہے تو میں نے تمہیں اس لیے کچھ نہیں بتایا کہ تم برسوں پہلے جو کچھ کر چکی ہو ہم دونوں کو جدا کرنے کے لیے، اس سے ہمیں یہ ڈر تھا کہ اس بار بھی تم اپنی ہر کوشش کرو گی کہ ہم دونوں ایک نہ ہو سکیں۔ ہم دونوں کو تم سے اچھے کی امید نہیں تھی۔ مومل ہمیشہ نرمی اور پیار سے بات کرنے والے بھائی کا یہ لہجہ سن کر اور دیکھ کر حیرانی سے اسے تکنے لگی تھی۔ ہاں مجھے خبر لگی ہے کہ شگفتہ بی بی کو کینسر ہو گیا ہے، اسی لیے تو کہہ رہی ہوں کہ میرے امیر کبیر لائق فائق بھائی کے لیے کینسر کی مریضہ بستر مرگ پر پڑی ہوئی ایک بڑھیا ہی رہتی تھی۔ مومل کے الفاظ اور لہجے کا زہر مزید تیز ہو گیا تھا۔ خبردار اگر میری ماں کے بارے میں ایک لفظ اور کہا میں آپ کی زبان کھینچ لوں گی۔
इंतहाई बदतमीज किस्म की खातून हैं आप, मुझे मजबूर ना करें कि मैं धक्के देकर आपको इस कमरे से निकालूं। सारा माँ की बेइज्जती बर्दाश्त ना कर सकी और मोमल की बात सुनते ही चिल्लाने लगी। इब्राहिम ने सारा की कैफियत देखते हुए वलीद हसन को आंखों ही आंखों में इशारा किया, जो एक तरफ बैठा दम साधे उनकी बातें सुन रहा था। वलीद हसन उठा और आग बगोला होती हुई सारा का हाथ पकड़कर उसे बाहर ले जाने की कोशिश करने लगा। छोड़े मुझे, मैंने इस कमरे से बाहर नहीं निकलना। ये औरत तो मेरी माँ को तकलीफ देकर मार ही देगी। उसकी बात सुनकर मोमल बगौर उसे सर से पांव तक देखते हुए जलाने वाले अंदाज में मुस्कुराई और कहा, मुझे क्या जरूरत है एक मरते हुए इंसान को मारकर उसका खून अपने सर लेने की। ये तो यूं भी चंद दिनों की मेहमान ही है। पहले तो मैंने सोचा था कि चंद ही दिनों में खस कम जहां पाक हो जाएगा, इसलिए फिलहाल चुप ही रहती हूँ। लेकिन फिर मैंने सोचा कि कहीं ये भी अपनी माँ की तरह ढीठ ना हो जाए। इब्राहिम उसके करीब जाकर खड़े हो गए और मोमल की आंखों में आंखें डालकर कहा, कुछ इंसानों के मुंह को चुड़ैलों की तरह खून लग जाता है। वो बज़ाहिर तो इंसान लगते हैं, लेकिन जिनका खून पीते हैं उन्हें पता होता है कि ये कितने खतरनाक हैं। तुमने मेरा और शगुफ्ता का खून पी रखा है और हम अच्छी तरह से जानते हैं तुम्हारी फितरत को, और ये भी जानते हैं कि दूसरे भी कई बेगुनाह लोग हैं जिनका खून तुम्हारे सर है। लेकिन ये बात जरूर याद रखना कि मैं बहन समझकर अगर तुम्हें अपना खून माफ भी कर दूं, तब भी दूसरे लोग माफ नहीं करेंगे। वो उदास नजरों से सारा की तरफ देखकर बोल रहे थे और मोमल के चेहरे पर एक रंग आ रहा था और दूसरा जा रहा था। ये औरत जो आज बिस्तर पर लेटी हुई है, सारा कसूर इसका है कि ये तुम्हारे गुनाहों पर पर्दा डाले चुपचाप बैठी रही थी। लेकिन आखिर कब तक पर्दा डाले रखती? मुझे इसने सब कुछ बता दिया है, और ये याद रखना कि कुछ बातें खुल गई तो तुम्हारे लिए भी उसका अंजाम बहुत बुरा होगा। एक बार फिर बता रहा हूँ, गौर से सुन लो कि शगुफ्ता ने मुझे एक एक बात बता दी है। वो उसके चेहरे पर नजरें जमाए चबा चबा कर एक एक लफ्ज अदा कर रहे थे और मोमल की हालत उनके लहजे में छुपी धमकी महसूस करके खराब होती जा रही थी। मुझे यही डर था कि ये औरत मुझे आपसे दूर करने के लिए जरूर कोई ना कोई ड्रामा करेगी। अब जबकि ये बेवा होकर बेसहारा बैठी हुई थी, तो इसे आप जैसे अमीर तरीन इंसान की जिंदगी में वापस आने के लिए कोई ना कोई बहाना तो जरूर चाहिए था। आप जरा इसकी चालाकी को समझने की कोशिश तो करें। वो अब कमरे में रखे सोफा चेयर पर पांव रख के अकड़ कर बैठी हुई थी और उसकी बातें सुनते हुए सारा का जी चाह रहा था कि उसे सोफे समेत उठाकर बाहर फेंक आए। वलीद हसन उसके बिल्कुल करीब खड़ा था, डॉक्टर इब्राहिम की आंखों ही आंखों में दी गई हदायत के मुताबिक उसे संभालने के लिए। वो पल भर में वलीद को हैरान छोड़कर शेरनी की तरह आगे बढ़ी और मोमल का हाथ पकड़कर जबरदस्ती उठाने की कोशिश करते हुए बोली, अब आखिरी बार कह रही हूँ कि इज्जत से खुद निकल जाए। आप दोनों अपने मामला जाकर जहां भी तय करना चाहें कर ले, लेकिन यहाँ बैठकर मेरी माँ के बारे में कोई फजूल बात करने की इजाजत मैं हरगिज किसी को नहीं दे सकती। मोमल ने उसका हाथ गुस्से से झटकते हुए उसे घूरा और बोली, अरे जाओ जाओ माँ की चमची, उसने तुम्हें कहा कि ये तुम्हारी माँ है और तुमने उस पर भरोसा कर लिया। अब मेरा मुंह खुलवा ही लिया है तो सुन लो लड़की, ये औरत जो बिस्तर मर्ग पर पड़ी है, इस जगह पहुंचकर भी सच्चाई से आंखें चुरा रही है। इसे आप कसम देकर पूछो कि क्या ये तुम्हारी माँ है। कमरे में मौजूद सभी लोग मोमल की बात सुनकर साकत से एक दूसरे को देखने लगे थे। शगुफ्ता और डॉक्टर इब्राहिम की रंगत फक हो गई थी, जबकि वलीद और सारा दोनों बेयकीनी से मोमल को देख रहे थे। खुदा के लिए मोमल, तुमने पहले ही मेरे लिए जिंदगी के सारे दरवाजे बंद कर दिए थे। एक सारा ही थी जो मेरी जिंदगी के अंधेरों में रोशनी बनकर आई थी। मैंने एक नन्ही सी किरण के सहारे सारी जिंदगी गुजार दी है। खुदा के लिए इसे मुझसे बदगुमान करके मुझसे मेरी रोशनी मत छीनो। तुम जो कहोगी मैं वो करने के लिए तैयार हूँ। अगर तुम कहोगी तो मैं इब्राहिम को भी छोड़ दूंगी। शगुफ्ता का मल्तजियाना लहजा मोमल की अना की तस्कीन कर रहा था। खुदा के लिए शगुफ्ता, अब इस औरत से डरना छोड़ दो। इसने तुम्हें सारी उम्र डराए रखा है, लेकिन अब सारा और इब्राहिम की मोहब्बत के सहारे इस फरेबी औरत से तुम्हें मुकाबला करना है। इब्राहिम खौफजदा नजरों से सबकी तरफ देखती हुई शगुफ्ता को हर मुमकिन तरीके से हिम्मत दिलाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन वो मोमल के जहर से बार बार डसी हुई थी, इसीलिए वो इस खतरनाक औरत के शर से डर रही थी। उसकी आंखों के सामने वो मंजर आ गए थे जब वो अपनी सगी औलाद का गला घोंटने के लिए तैयार थी। इब्राहिम, आप नहीं जानते ये औरत इतनी सफाक है कि ये किसी भी रिश्ते का खून कर सकती है। ठीक है, मैं इस लड़की को सब कुछ बता दूंगी, तब ये लड़की तुम्हारे मुंह पर थूक कर मेरे साथ चली जाएगी। मोमल का धमकिया में इस लहजे शगुफ्ता के दिल को अंदर ही अंदर जैसे चीरे जा रहा था। वो सख्त खौफजदा अंदाज में कभी इब्राहिम की तरफ देख रही थी और कभी साकत से खड़ी सारा के चेहरे की कैफियत को भांपने की कोशिश कर रही थी। ये सोच लो मोमल कि जो तुम कर रही हो उसके अंजाम में तुम्हारी जिंदगी भी बर्बाद हो जाएगी। इब्राहिम ने उसे माने के अंदाज में वार्निंग दी तो वो पागलों की तरह कह लगाकर हंस पड़ी।
میری ماں نے مجھے گھٹی میں اس عورت سے نفرت کا زہر پلا دیا تھا۔ یہ اور اس کی ماں اسی قابل تھے کہ ان کے ساتھ برا سلوک کیا جاتا۔ شکر ہے کہ تم نے یہ بات تسلیم کر لی ہے کہ تم لوگوں نے ہمیشہ شگفتہ کو تکلیف ہی دی ہے۔ تم کیسی بہن ہو اور میری ماں مرحومہ کیسی ماں تھی کہ تم دونوں کو یہ پتا ہوتے ہوئے بھی کہ شگفتہ میرے لیے کتنی اہم اور ضروری تھی اور ہے، اور میں نے کبھی شگفتہ کے بغیر زندگی کا تصور ہی نہیں کیا تھا، پھر بھی اسے مجھ سے دور کر کے مجھے جیتے جی مار دیا تھا۔ اب جبکہ ہم دونوں نے ایک نئی زندگی کی شروعات کی ہے، بجائے اس کے کہ ہمیں دعاؤں کا تحفہ دو، تم نے پھر ہماری بربادیوں کا ارادہ کر لیا ہے۔ یہ بھی تو سوچو نا کہ اس بار برباد صرف تم لوگ ہی نہیں ہوگے بلکہ میں بھی ہوں گی۔ سارا کو ان کی باتوں کی سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ شگفتہ دل ہی دل میں دعائیں مانگ رہی تھی کہ سارا کو مومل کی باتوں پر یقین نہ آئے۔ ولید بیٹا، خدا کے لیے سارا کو یہاں سے باہر لے جاؤ، یہ جو زہر اس عورت کی زبان سے نکل رہا ہے یہ ہمارے رشتوں کو ختم نہ کر دے۔ سارا نے بڑے اطمینان سے ابراہیم کی طرف دیکھ کر کہا، ہمارا رشتہ اتنا مضبوط ہے کہ اسے دنیا کی کوئی بھی طاقت کمزور نہیں کر سکتی۔ میں ایک بیٹی کی حیثیت سے اپنی ماں پر فخر کرتی ہوں۔ میری ماں ایک اچھی ماں ہی نہیں بلکہ ایک بہترین انسان بھی ہے۔ جو عورت کسی جانور یا پرندے کو بھی تکلیف میں نہیں دیکھ سکتی، وہ کسی کو دھوکہ کیسے دے سکتی ہیں؟ سارا شگفتہ کے پاس بیٹھ گئی تھی۔ وہ بڑی محبت سے اس کے بالوں میں انگلیاں پھیرتے ہوئے اس کی پیشانی پر اپنے ہونٹ رکھ کر انہیں حوصلہ دے رہی تھی۔ شگفتہ بیگم کا سارا بدن دھیرے دھیرے کانپ رہا تھا۔ جذبات کی شدت اور آنے والے لمحات کے خدشات نے وہ بہت کمزور کر دیا تھا۔ آپ فکر نہ کریں، میں کسی کی باتوں میں آنے والی نہیں ہوں، مومل نے طنز بھرے لہجے میں کہا۔ بے وقوفانہ باتیں نہ کرو بیٹی، تم نہیں جانتی کہ اصل معاملہ کیا ہے، سارا نے انتہائی ناگواری سے اسے گھورتے ہوئے کہا۔ پلیز آج کے بعد مجھے بیٹی کہہ کر کبھی نہ پکاریے گا، مجھے آپ کے منہ سے یہ لفظ سننا بہت برا لگ رہا ہے۔ میری ماں یہ ہے جو میرا فخر بھی ہے اور میرا غرور بھی۔ سارا کی مضبوط لہجے میں کی گئی یہ بات سن کر مومل نے باری باری ابراہیم اور شگفتہ کی طرف طنزیہ انداز میں دیکھتے ہوئے کہا، اگر میں اس لڑکی کو اصل صورتحال بتا دوں تو تم دونوں کیا کرو گے؟ تم میں اگر اتنی ہمت ہوتی تو یہ بات ساری دنیا سے چھپائے نہ رکھتی۔ ابراہیم صاحب اپنی زبان پر کنٹرول نہ رکھ سکے اور بے ساختہ کہہ دیا۔ شگفتہ نے بے اختیار ملتجیانہ انداز میں اسے یوں دیکھا جیسے کہہ رہی ہوں، خدا کے لیے کچھ نہ کہنا۔ یہی بات آپ مجھ سے کہنا چاہ رہی ہیں نا کہ میں شگفتہ عزیز خان کی بیٹی نہیں ہوں؟ وہ بڑے نارمل انداز میں سیدھا مومل کی آنکھوں میں دیکھ کر پوچھ رہی تھی۔ سارا کی آنکھوں میں بہت کچھ تھا، غصہ، اذیت، درد، طنز، فریاد، گلہ، نفرت۔ مومل نے اس کی نظروں کا مقابلہ نہ کرتے ہوئے بے ساختہ اپنی آنکھیں چرا لیں اور ادھر ادھر دیکھنے لگی، مگر سارا کی آنکھیں اس کے چہرے پر ہی مرکوز تھیں۔ ایک پل کے توقف کے بعد وہ دوبارہ بولی، تو مسز مومل شاہد خان صاحبہ، میں آپ کو بہت اچھی طرح سے جانتی ہوں۔ اتنی اچھی طرح سے تو شاید آپ بھی اپنے آپ کو نہیں جانتی ہوں گی جتنا میں آپ کے چلتر اور سازشوں سے واقف ہوں۔ شگفتہ اور ابراہیم کے ساتھ ساتھ ولید بھی چونک کر اسے دیکھنے لگے۔ ان تینوں کے منہ حیرت سے کھلے تھے اور وہ تینوں بے یقینی سے اس غیر متوقع صورتحال کو سمجھنے کی کوشش کر رہے تھے، لیکن انہیں کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے اور سارا کو سب کچھ کس نے بتایا ہے۔ تو ولید حسن، ابراہیم انکل اور مما جان، ان سے ملیں، یہ ہے مجھے جنم دینے والی میری وہ سگی ماں جو میرا گلا دبا کر مجھے اپنے ہاتھوں سے قتل کر رہی تھی، لیکن ایک نیک دل پری نے اپنی ساری زندگی داؤ پر لگا کر میری زندگی بچا لی۔ ہے نا حیرانی کی بات؟ سگی ماں ڈائن بن کر ننھی سی جان کا خون پینے کے لیے تیار تھی، لیکن پھر معجزہ ہوا اور میں ایک مہربان پری کی پناہ میں آ گئی۔ میں تو اتنی چھوٹی تھی کہ میں نے اس وقت تک کوئی نیکی بھی نہیں کی تھی جس کے صلے میں مجھے خدا نے اس مہربان پری کی آغوش میں دے دیا تھا۔ میں نے اس دنیا میں ابھی مندی ہوئی ذرا سی آنکھیں ہی کھولی تھیں، ابھی تو میں نے اس دنیا کو پوری آنکھوں سے دیکھا بھی نہیں تھا، ابھی تو میں نے آپ کو رات رات بھر جگایا بھی نہیں تھا، ابھی تو بھوک سے بلبلاتے ہوئے آپ کے سینے سے چمٹنے کی کوشش بھی نہیں کی تھی۔ اس کی آواز لرز رہی تھی اور آنکھیں مسلسل آنسو بہا رہی تھی۔ سبھی دم بخود سے ایک دوسرے کو دیکھے جا رہے تھے۔ مومل کی حالت کچھ ایسی تھی کہ جیسے کاٹو تو بدن میں لہو نہ ہو، وہ ٹکر ٹکر سارا کی طرف دیکھے جا رہی تھی۔ اسے 1% بھی یہ امید نہ تھی کہ وہ اس ساری حقیقت سے آگاہ ہو سکتی ہے، اسی لیے تو ساکت سی اسے گھورے جا رہی تھی۔ کسی میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ وہ اس خاموشی کو توڑ دیتا۔ کمرے میں اتنا سکوت تھا کہ سوئی گرنے کی آواز بھی سنائی دے جاتی۔ وہ سب اس خاموشی میں ایک دوسرے کی سانسوں کی آواز بھی سن رہے تھے۔ شگفتہ بیگم کا دل چاہ رہا تھا کہ وہ آگے بڑھ کر سارا کو سینے سے لگا کر تسلی دے، لیکن اس کی اپنی حالت ایسی تھی کہ اسے خود تسلی کی ضرورت تھی۔ ایک انجانا سا خوف اس کے دل میں بار بار کچوکے لگا رہا تھا۔ اسے لگ رہا تھا کہ سارا کو کوئی اسے چھین کر لے کر جا رہا ہے۔
पिलाकर अपने आंसुओं पर काबू पाकर सारा ने दोबारा बात शुरू की। मैंने जानबूझकर आपको यहाँ बुलाने के लिए इब्राहिम अंकल के दोस्त को ये कहा कि उनकी बीवी फोन करके आपको ये इत्तला दे कि आपके भाई ने शगुफ्ता से निकाह कर लिया है। जितना मैं आपको जानती हूँ, मुझे बखूबी अंदाजा था कि आप फौरी तौर पर भागी भागी आएंगी और अपनी पूरी कोशिश करेंगी कि शगुफ्ता और इब्राहिम दोनों की जिंदगियों में एक बार फिर से जहर घोल दें। और आप ऐन मेरे अंदाजे के मुताबिक फौरी तौर पर चंद घंटों में ही यहाँ पहुंच गई हैं। तो जानती हैं कि मैंने आपको यहाँ क्यों बुलवाया है? मोमल ने गैर शऊरी तौर पर नफी में सर हिलाया तो सारा ऐन उसके सामने घुटनों के बल कारपेट पर बैठते हुए बोली, मिसेस मोमल शाहिद, मुझे आपसे ये कहना था कि जिस तरह मुझे फख्र है कि मेरी परवरिश करने वाली माँ एक अजीम तरीन औरत है, एक ऐसी औरत जिसने अपनी सारी जिंदगी, अपनी हर खुशी एक दिन की उस बच्ची के लिए वक्फ कर दी जिससे उसका खूनी रिश्ता नहीं था, जो उसकी जालिम ताई की बेटी थी। दूर पार का नाम का रिश्ता ही था ना, जो ना होने के बराबर समझा जाता है। एक ऐसी बच्ची की खातिर मेरी मम्मा ने अपनी मोहब्बत से भी दस्तबरदारी का मुआहिदा कर लिया। जो कत्ल कर दी जाती तो उन्हें कोई फर्क ना पड़ता, बल्कि किसी को भी फर्क ना पड़ता। शगुफ्ता उठकर बैठ चुकी थी और आंसू उसकी आंखों से टप टप गिर रहे थे। और मुझे आपसे ये कहना है कि मुझे अपने आप से नफरत महसूस हो रही है जब से ये जाना है कि मेरी रगों में दौड़ता खून आपका है। मुझे ये खून नहीं चाहिए। मैंने ये खून आपके मुंह पर वापस मारना है, क्योंकि ये जहरीला खून है। ये किसी के वजूद को भी नीला कर सकता है। ये कहते हुए सारा ने सोफे की लकड़ी पर पूरी कुव्वत से अपनी कलाइयां मारी और इससे पहले कि कोई समझकर उसे रोकता, सबने देखा कि उसकी दोनों कलाइयों की चूड़ियां टूटकर कलाइयों में खुब गई थीं और 2-3 जगहों से खून निकलने लगा था। इब्राहिम, शगुफ्ता और वलीद सभी घबराकर उसकी तरफ लपके, लेकिन उससे पहले ही कलाइयों से छूटे फवारों की सूरत बहता खून वो अपनी हथेलियों पर से मोमल के मुंह पर मल चुकी थी। मैं ये खून, ये गंदा खून आपके मुंह पर मारती हूँ। ये जहरीला और सफेद खून आपका खून है। मुझे अपनी रगों में ये जहर नहीं चाहिए, समझी आप? वलीद हसन ने उसकी दोनों कलाइयों को पकड़ लिया था और इंतहाई परेशानी से उसे बेख्तियार अपने सीने से लगाकर थपकने लगा था। उसकी कमीज सीने पर से खून से भर गई थी और उसके हाथ भी खून में लाल हो गए थे। शगुफ्ता ने जल्दी से उठकर सर पर से मलमल का दुपट्टा उतारकर उसकी दोनों कलाइयों पर रोते हुए कांपते हाथों से बांध दिया था और अब इब्राहिम की तरफ देख रही थी, जो फर्स्ट एड बॉक्स लेकर मरहम पट्टी की तैयारी कर रहे थे। मोमल नागवारी और गुस्से पर कंट्रोल करते हुए तेजी से अपने चेहरे को दुपट्टे से साफ करते हुए अजीब से अंदाज में बोली, एक न एक दिन तुम्हारा खून जोश जरूर मारेगा और तुम्हें यह एहसास दिलाएगा कि मैं तुम्हें जन्म देने वाली तुम्हारी सगी माँ हूँ। तब तुम खुद चलकर मेरे पास आओगी और अपनी गलती का एतराफ भी करोगी। मैं तुम्हारा इंतजार करूंगी, सिर्फ और सिर्फ इसलिए कि तुम मेरी इकलौती औलाद हो, वरना मैं इंतजार करने वालों में से नहीं हूँ। मोमल के अंदाज में अब भी गरूर नजर आ रहा था। सारा उसके ढीठपन को महसूस करके अफसुर्दा से अंदाज में उसे देखने लगी। आपने कभी सोचा है कि खुदा की तरफ से यह आपके लिए कितनी बड़ी सजा है? खुदा ने आपको औलाद के लिए खूब तरसाया है। आप दूसरों की गोद में बच्चे देखकर जलती और कुड़ती जरूर होंगी, क्योंकि ये आपकी फितरत है। किसी को अपने से अच्छा नहीं देख सकती। हो सकता है कि सच्चे दिल से अपने गुनाहों की माफी मांग लेती तो अल्लाह आप पर मेहरबान हो जाता और आपको औलाद की नेमत के साथ शोहर की मोहब्बत भी अता कर देता। वह आज सब कुछ कह देना चाहती थी। जानती हैं, अभी तो मैंने आपके सामने एक ऐसा इंकशाफ करना है जो आपके पैरों तले से जमीन निकाल देगा। इब्राहिम खामोशी से सारा का जख्म साफ करके पट्टी कर रहे थे। तकलीफ का शदीद एहसास उसके चेहरे पर था और वलीद हसन ने देखा कि सारा से ज्यादा तकलीफ शगुफ्ता बेगम को हो रही थी, जो सारा के बंद ना होते खून को देखकर परेशान थी। वो ये जानकर हैरान था कि कोई और औरत किसी और की औलाद से इतनी मोहब्बत भी कर सकती है। ये तुमने क्या कर दिया? मेरा दिल कट रहा है तुम्हारा खून देखकर। शगुफ्ता बेगम रोते हुए उसे चूम रही थी। तुम क्यों ये समझ रही हो कि ये खून मेरा नहीं है? तुम सिर्फ और सिर्फ मेरी बेटी हो, मेरे दिल का टुकड़ा, मेरे जिस्म का हिस्सा। क्या हुआ जो मैंने तुम्हें जन्म नहीं दिया? मैं सारी सारी रात तुम्हारी तकलीफ पर तुमसे ज्यादा तड़पी हूँ। चोट तुम्हें लगती है तो दर्द मुझे होता है। कामयाबी तुम्हें मिलती है तो सर मेरा ऊंचा होता है। खुशी तुम्हें मिलती है तो चेहरा मेरा खिलता है। तुम्हारी आंख का आंसू मेरे दिल पर पत्थर बनकर गिरता है। फिर तुम ये कैसे कह सकती हो कि तुम्हारी रगों में मेरे अलावा किसी और का खून दौड़ रहा है? मैं तुम्हें बता रही हूँ कि यहाँ मेरी मोहब्बत दौड़ रही है, यहाँ मेरी ममता दौड़ रही है। मुझे बहुत दर्द हो रहा है इस वक्त तुम्हारी ये हालत देखकर। देखो, जल्दी से अपने आप को संभाल लो, वरना तुम्हें अच्छी तरह से अंदाजा है कि फिर तुम्हें मुझे संभालना पड़ेगा। शगुफ्ता बेगम की सांसें फूली हुई थी और उनका सीना बहुत तेजी से ऊपर नीचे हो रहा था।
چہرے کی تھکن گواہی دے رہی تھی کہ جیسے وہ بہت دور سے بھاگتی ہوئی آئی ہوں۔ سارا نے شگفتہ بیگم کی گود میں منہ چھپا لیا تھا۔ پاگل اور کیسے ہوتے ہیں، بالکل اس لڑکی جیسے ہی تو ہوتے ہیں۔ آپ کو احساس بھی ہے کہ آپ کی تکلیف سے ہم سب کو کتنی تکلیف ہو رہی ہے؟ ولید حسن نے اسے غصے سے گھورتے ہوئے ڈانٹا تو وہ جواباً شگفتہ بیگم کی گود سے منہ نکال کر اسے گھورنے لگی۔ اس کی آنکھوں میں گہرا طنز تھا۔ بھیگی آنکھوں سے جھلکتے طنز کے رنگ ولید حسن کے چہرے پر شرمندگی کی صورت میں واضح نظر آنے لگے تھے۔ کم سے کم آپ کو تو کوئی تکلیف نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ یہ الشبا کا خون نہیں ہے بلکہ یہ میرا خون ہے، یعنی کہ سارا کا۔ شگفتہ بیگم کبھی ولید حسن کے چہرے پر نظر آتے شرمندگی کے تاثر کو اور کبھی پریشانی سے اسے دیکھنے لگیں۔ الشبا، یہ کیا قصہ ہے بیٹا؟ شگفتہ بیگم نے پریشان انداز میں ولید حسن کی طرف دیکھ کر پوچھا تو وہ کھسیانہ سا ہو کر اسے گھورنے لگا۔ ان تینوں کے درمیان ہونے والے مکالمے سن کر مومل نے منہ بناتے ہوئے اٹھنے کی کوشش کی اور اپنے بھاری بدن کو بمشکل اٹھا کر کھڑی ہو گئی۔ وہ تینوں خاموشی سے اس کے چہرے کا جائزہ لینے لگے۔ میں چلتی ہوں، لیکن پھر ضرور آؤں گی، کیونکہ یہاں اس گھر میں میری اکلوتی بیٹی رہتی ہے۔ بے شک اس وقت مجھ سے تم لوگوں نے اسے بدگمان کیا ہوا ہے، لیکن ایک دن ضرور خون جوش مارے گا اور میری بیٹی مجھے اپنے پاس بلا لے گی۔ سارا کی دونوں کلائیوں پر پٹیاں لگ چکی تھی۔ وہ اٹھ کر کھڑی ہو گئی اور مومل کے قریب جا کر بولی، کیا ملا زندگی میں دوسروں کی خوشیاں چھین کر؟ مومل ہنسنے لگی۔ اس نے قریب رکھے ٹیشو پیپر کے ڈبے سے ٹیشو نکال کر منہ سے باقی بچے خون کے چھینٹے پہنچ لیے تھے، لیکن پھر بھی چہرے پر کہیں کہیں خون نظر آ رہا تھا، جس سے اس کی شکل ایسی بھیانک لگ رہی تھی کہ سارا کو اس کی خوفناک شکل کی طرف دیکھ کر جسم میں جھرجھری سی دوڑتی محسوس ہو رہی تھی۔ مجھے شوہر کی محبت کا تانا کبھی نہ دینا، ابھی تم نے مجھے باتوں باتوں میں یہی کہا ہے، لیکن یاد رکھو کہ زندگی میں سب کچھ حاصل رہا ہے، دولت، عزت اور شوہر کی محبت بھی۔ میں نے تمام عمر عیش و عشرت میں گزاری ہے، تمہاری اس منہ بولی ماں کی طرح کسی موذی بیماری میں مبتلا نہیں ہوں اور نہ ہی سسک سسک کر موت کا انتظار کر رہی ہوں۔ ایک ایک سانس کے لیے ترستی نہیں ہوں، بلکہ جو جی میں آتا ہے کھاتی ہوں، پیتی ہوں، ڈاکٹروں کی اجازت کی محتاج بھی نہیں ہوں، اور میں نے جو کچھ زندگی میں چاہا ہے وہ سب کچھ مجھے ملا ہے، چاہے وہ دولت ہو، عزت ہو یا محبت۔ اس کے لہجے میں اتنا غرور تھا کہ شگفتہ اور ابراہیم نے دل ہی دل میں خدا سے دعا مانگی کہ یا اللہ اس کو کم فہم عورت کو سزا نہ دینا۔ اپنی بیماری کے متعلق اس کی باتوں نے شگفتہ بیگم کا دل جیسے چیر دیا تھا، لیکن وہ پھر بھی چپ چاپ سب کچھ سنتی رہی، جبکہ اس کی باتیں سن کر سارا ہنسنے لگی، اتنی ہنسی کہ ہنستے ہنستے اس کی آنکھوں سے پانی بہنے لگا۔ کمرے میں موجود سبھی لوگ حیرانی سے دیکھ رہے تھے کہ ایسے حالات میں وہ پاگلوں کی طرح کیوں ہنس رہی ہے۔ شوہر کی محبت، شاید آپ کو معلوم نہیں کہ آپ کے شوہر آپ سے ذرا بھی محبت نہیں کرتے۔ نہ میرے باپ نے آپ سے محبت کی ہوگی، کیونکہ جہاں محبت ہوتی ہے وہاں جھوٹ اور دھوکہ نہیں ہوتا، اور انہوں نے آپ کو اندھیرے میں رکھ کر آپ سے شادی کی تھی۔ جب آپ کسی رشتے سے مخلص نہیں ہیں تو کوئی بھی آپ سے مخلص کیسے ہو سکتا ہے؟ آپ نے سگے رشتوں کو دھوکہ دیا ہے، ساری عمر جھوٹ کے سہارے گزاری ہے، آپ کو کوئی سچائی کے ساتھ کیسے چاہ سکتا ہے؟ مومل کے چہرے کا رنگ پل بھر کے لیے ذرا اڑا، لیکن اس نے خود پر کنٹرول کرتے ہوئے اپنی سونے کی چوڑیوں سے بھری ہوئی دونوں کلائیاں اٹھاتے ہوئے اسے دکھا کر کہا، یہ دیکھو، اسی ہفتے ہماری شادی کی سالگرہ تھی، یہ سونے کی 12 چوڑیاں مجھے میرے شوہر نے تحفے میں دی ہیں، اس سے زیادہ اس کی محبت کا اور کیا ثبوت دوں؟ سارا کو اس عورت کی چھوٹی سوچ پر بہت افسوس ہوا اور وہ اسے گھور کر دیکھتے ہوئے سوچنے لگی، کوئی بھی عورت اتنی سطحی سوچ کیسے رکھ سکتی ہے؟ آپ کی سوچ ہمیشہ سے سطحی تھی اور سطحی ہی رہے گی۔ آپ اگر محبت اسے کہتی ہیں تو یہ آپ کی بہت بڑی بھول ہے۔ یہ پیسوں سے خریدا ہوا سونا تو خالص ہو سکتا ہے، لیکن اسے دینے والے کے جذبات خالص بالکل نہیں ہے، کیونکہ آپ اس قابل ہی نہیں ہے کہ کوئی مرد آپ کی عزت کرے یا آپ سے محبت کر سکے۔ محبت اور عزت پانے کے لیے تو عورت کو اپنے آپ کو مٹانا پڑتا ہے، اپنی میں کو مار کر ہی دوسروں کے دل جیتے جا سکتے ہیں۔ خدا کو حاضر ناظر جان کر بتائیں کہ آپ نے ایسا کون سا کارنامہ زندگی میں انجام دیا ہے کہ کوئی آپ سے محبت کر سکے یا آپ کی تھوڑی سی بھی عزت کر سکے؟ آپ نے کبھی خود کو اس کا اہل ثابت ہی نہیں کیا۔ سارا کے ہتک آمیز لہجے اور کڑوی باتوں سے مومل کو غصہ آ رہا تھا۔ اس نے شگفتہ کی طرف دیکھ کر طنزیہ انداز میں تالی بجائی اور کہا، شاباش ہے تم پر شگفتہ بی بی کہ تم نے اس لڑکی کی ایسی تربیت کی ہے۔ ابراہیم نے مومل کی طرف دیکھتے ہوئے تیز آواز میں کہا، خدا کے لیے اس عورت کو بخش دو، کیوں اسے تکلیف دے رہی ہو؟ تمہاری وجہ سے سب کچھ تو کھو دیا اس نے۔ ارے تم سے میں گلہ بھی نہیں کر سکتا، کیونکہ جو عورت اپنی پیدا کی ہوئی سگی اولاد کی نہ ہو سکی وہ بھلا کسی اور رشتے کو کیا سمجھ سکتی ہے؟ ابراہیم صاحب نے افسوس بھرے انداز میں بہن کی طرف دیکھتے ہوئے کہا تو وہ طنزیہ انداز میں مسکرانے لگی۔
آپ جس مقام پر بھی پہنچ جائیں آپ کی سوچ ہمیشہ کی طرح چھوٹی ہی رہے گی۔ میرے اور ماں کے سمجھانے کے باوجود آپ نے اس 2 ٹکے کی عورت کا پیچھا برسوں سے نہیں چھوڑا اور اب اسے اپنی عزت بنا لیا ہے۔ مومل نے نفرت بھرے انداز میں بھائی کو مخاطب کر کے کہا تو ابراہیم کی رنگت غصے سے سرخ پڑ گئی۔ اس کا جی چاہنے لگا کہ مومل کے منہ پر تھپڑ مار کر کہے، اگر تم میری بہن نہ ہوتی تو میں تمہیں بتاتا کہ 2 ٹکے کی عورت کیسی ہوتی ہے۔ میری بات تو چھوڑ دو، تم مجھے یہ بتاؤ کہ یہ سب کچھ شاہد کی نظروں سے چھپا ہوا ہے۔ اسے اگر معلوم ہو گیا کہ اس کی وہ بیوی جو اس کی نظر میں بہت معصوم ہے اور ہر طرح سے ساری زندگی بے وقوف بناتی رہی ہے، اور یہ بھی کہ شادی کے وقت وہ کنواری نہیں تھی بلکہ شادی شدہ ایک بیوہ تھی اور ایک بیٹی کی ماں بھی تھی، تم خود سوچو کہ کسی بھی مرد کے لیے یہ سب کچھ برداشت کرنا کتنا مشکل ہوگا اور اس کی سزا بھی کتنی کڑی ہو سکتی ہے۔ ابراہیم نے بہت برداشت کرنے کی کوشش کی لیکن بالآخر ضبط کا پیمانہ لبریز ہو ہی گیا اور اس نے بہن کو منہ پر صاف صاف بات کر دی۔ اس سے پہلے کہ بھائی کو وہ حسب عادت کوئی جلا بھنا جواب دیتی، اس کی پہلی بات کی تپش سے جل کر سارا نے کہا، میری فرشتوں جیسی ماں کی تربیت پر ایک لفظ بھی نہ کہنا، ورنہ میں ہر قسم کا لحاظ ختم کر کے بدتمیزی پر مجبور ہو جاؤں گی۔ آپ کو اگر میرے اندر کوئی اچھائی نظر آئے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ میری پالنے والی ماں کی وجہ سے ہے، اور اگر کچھ برا نظر آ رہا ہے تو یہ میری پیدا کرنے والی ماں کے خون کا اثر ہے۔ آپ جیسی مجرمانہ سوچ والی عورت کو اگر خدا نے اور اولاد نہیں دی تو اس کا فائدہ اس معاشرے اور آپ کے آس پاس رہنے والے لوگوں کو ضرور ہوا ہوگا، کیونکہ جو زہریلی اولاد آپ پیدا کرتی اور پھر اس کی تربیت میں بھی یہی نفرت اور دھوکہ ہوتا تو سوچیں کہ وہ دوسروں کو کس قدر تکلیف دیتی۔ ابھی تو ایک عورت کے ڈسے ہوئے لوگ اس کے خطرناک زہر سے سنبھل نہیں پا رہے، اگر ایسی کچھ اور اس معاشرے میں پیدا ہو جاتی تو سارا معاشرہ ہی زہریلا ہو جاتا۔ سارا نے انتہائی زہر بھرے لہجے میں کہا تو وہ جلدی سے موبائل فون نکال کر کسی کا نمبر ملانے لگ گئی۔ تم لوگ سمجھتے ہو کہ شاہد کا نام لے کر مجھے بلیک میل کرتے رہو گے، لیکن یہ جان لو کہ میرا شوہر مجھ پر اندھا اعتماد کرتا ہے۔ میں اگر کہوں گی کہ رات ہے تو وہ دن کو رات ہی کہے گا۔ تم سارے اس کے سامنے قسمیں کھانا، دلیلیں بھی لا کر رکھ دینا، لیکن وہ ثبوت ہوتے ہوئے بھی تم لوگوں کا کبھی یقین نہیں کرے گا۔ وہ میری ہی ہر بات کو سچ مان کر آنکھیں بند کر کے بھروسہ کرے گا، سمجھ لو سب۔ اسی اسنا میں شیدہ کمرے میں داخل ہوئی اور سب کے چہروں کا جائزہ لیتے ہوئے شگفتہ سے کہا، اور چائے لے کر آؤں؟ ارے شیدہ، یہاں پر موجود سب لوگ چائے نہیں پیتے، کچھ لوگوں کو دوسروں کا خون پینے کی بھی عادت ہے۔ شیدہ حیرانے سے نہ سمجھنے والے انداز میں اسے دیکھتی ہوئی سر ہلا کر کمرے سے باہر نکل گئی۔ اگر اپنے شوہر کو ملا رہی ہیں تو وہ فون نہیں اٹھائیں گے، وہ اس وقت اپنی بیوی اور 2 بچوں کے ساتھ ساحل سمندر پر پکنک منانے گئے ہوئے ہیں۔ ان کے آس پاس یقیناً بہت شور ہوگا، اس لیے آپ کے فون کی رنگ نہیں سن رہے۔ وہ بڑے اطمینان سے پاؤں پر پاؤں رکھ کر بیٹھ گئی تھی۔ اس کے منہ سے نکلے الفاظ نے سب کو حیران اور مومل کو یکدم پریشان کر دیا تھا۔ یہ کیا بکواس کر رہی ہو لڑکی؟ وہ ایک بزنس میٹنگ پر کراچی گئے ہیں اور 2-3 دن میں واپس آ جائیں گے، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، وہ مہینے میں 2 بار ضرور وہاں جاتے ہیں۔ اپنی شکل و صورت پر غرور کرنے والی مومل کو شاید اندازہ نہیں تھا کہ اگلے ہی لمحے اس پر ایک قیامت گزرنے والی ہے۔ اگر آپ کو یقین نہیں آ رہا تو لے یہ دیکھ لیں، میرے واٹس ایپ پر 1 منٹ پہلے ہی ساحل سمندر سے ان کی تصویر موصول ہوئی ہے۔ ماشاءاللہ ان کے دونوں بیٹے بہت خوبصورت ہیں اور بیوی تو جیسے کوئی انٹرنیشنل ماڈل ہے۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھتے ہوئے اپنے سمارٹ فون کی اسکرین پر مسکراتی تصویر اسے دکھانے کے لیے آگے ہوئی۔ مومل کی نظریں ہاتھ میں پکڑے فون پر تھی جس میں شاہد کے ساتھ ایک خوبصورت لمبے قد والی عورت کھڑی تھی اور ان دونوں کے سامنے ساحل کی ریت پر 2 پیارے بچے بیٹھے ہوئے تھے۔ ان چاروں کے چہروں پر خوشی اور مسرت کے تاثرات تھے۔ تصویر میں ایک مکمل فیملی نظر آ رہی تھی۔ مومل نے بغور دیکھا نمبر شاہد کا ہی تھا جو اسے اس تصویر کو مکمل رد کرنے سے روک رہا تھا۔ دوسروں سے جھوٹ بولنے اور انہیں دھوکے میں رکھنے والی آپ جیسی خاتون کے لیے یہ سب کچھ بہت تکلیف دہ تو نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ ذہن میں کہیں تو یہ بات ضرور ہوگی کہ برائی کے بدلے میں ہمیشہ انسان کے ساتھ مکافات عمل میں برا ہی ہوتا ہے۔ یقیناً دکھ کی اس گھڑی میں آپ کو کوئی امید بھری بات نہیں کر پاؤں گی۔ ہاں اتنا کر سکتی ہوں کہ آپ کو ساری صورتحال بتا کر آگہی کے دکھ سے آشنا کر دوں۔ بے خبری بہت بڑی نعمت ہوتی ہے، لیکن اب مجھے آپ سے یہ نعمت چھیننی پڑے گی، کیونکہ یہی سننے اور دیکھنے میں آیا ہے کہ ناشکروں سے اللہ تعالیٰ نعمتیں چھین لیتا ہے۔ 13 سال پہلے آپ کے شوہر نے اس عورت سے محبت کی شادی کی ہے۔ دونوں ایک دوسرے سے بہت محبت بھی کرتے ہیں اور ایک دوسرے کا بہت احترام بھی کرتے ہیں۔ یہ 2 بچے جو نظر آ رہے ہیں یہ دونوں جڑواں ہیں اور ان کی عمریں 12 سال ہیں۔ یہ لوگ کئی سالوں سے یہ بات اس لیے چھپائے ہوئے ہیں کہ وہ آپ کو دکھی نہیں کرنا چاہتے، بلکہ شاہد انکل تو مسلسل احساس جرم کا شکار بھی رہے ہیں، اتنے برسوں تک کہ انہوں نے اپنی بیوی کو دھوکہ دیا ہے،
لیکن اب جب کہ انہیں یہ معلوم ہوا کہ ان کی پہلی بیوی نے کس طرح دوسروں کو دھوکے دیے ہیں تو وہ احساس جرم کے بوجھ سے آزاد ہو کر بہت خوش ہیں۔ لیکن ان کی بیوی بہت پریشان ہے اس بات کو لے کر کہ جب ایک عورت اپنے اتنے قریبی رشتوں کے ساتھ اس حد تک برا کر سکتی ہے کہ اپنی ایک دن کی بچی کا گلا گھونٹنے کے لیے تیار ہو گئی تھی تو وہ اس کے ساتھ اور اس کے بچوں کے ساتھ کیا کچھ نہیں کرے گی۔ شگفتہ نے دیکھا مومل کے ہاتھ سے موبائل فون نیچے گر گیا تھا اور وہ مشکل سے قریب کی دیوار کو ایک ہاتھ سے پکڑ کر خود کو سنبھالنے کی کوشش کر رہی تھی جس میں وہ ناکام نظر آ رہی تھی۔ مجھے یقین نہیں آ رہا کہ میرا شوہر میرے ساتھ یہ سب کچھ کر سکتا ہے۔ اس نے ساری زندگی میری ہاں میں ہاں ملائی ہے۔ میں نے جب بھی علاج کی بات کی اس نے مجھے یہ کہہ کر روک دیا کہ اگر اللہ کو منظور نہیں ہے تو تم کیوں پریشان ہوتی ہو؟ اگر اس نے اولاد دینی ہوئی تو بغیر علاج کے بھی دے سکتا ہے۔ یہ یقیناً تمہاری اور تمہاری اس میسنی ماں کی سازش ہے۔ وہ اس ساری صورتحال کا الزام بھی سارا اور شگفتہ کو دے رہی تھی۔ ابراہیم شاکڈ تھے اور شگفتہ یہ سوچ رہی تھی کہ سارا کو یہ سب کیسے معلوم ہوا۔ مجھے جب آپ کے بارے میں ساری چیزوں کا علم ہوا تو میں نے سب سے پہلے آپ کے شوہر کے ساتھ مل کر یہ ساری باتیں ڈسکس کی تھیں۔ میں شگفتہ نہیں کہ آپ کو اتنی آسانی سے معاف کر دیتی۔ میں نے سب سے پہلے یہی سوچا کہ آپ کو آپ جیسی کرنی ویسی بھرنے والی سزا دینی چاہیے۔ دشمن کے کمزور حصے پر حملہ ہی یقینی جیت بخش سکتا ہے۔ اسی لیے میں ان کے پاس گئی۔ پہلے تو وہ شدید صدمے اور بے یقینی کا شکار رہے، لیکن جیسے جیسے میں ان کو ثبوتوں کے ساتھ آپ کے بارے میں بتاتی رہی تو ان کی آنکھیں کھلتی رہیں۔ میں آپ کو کیا بتاؤں کہ ان کی آنکھوں کی بے یقینی اور چہرے کی تکلیف دیکھ کر مجھے کتنا افسوس ہو رہا تھا۔ کسی کو تو بخش دیا ہوتا آپ نے، کیسی عورت ہیں آپ کہ کسی رشتے کو نبھانا نہیں آیا۔ وہ انتہائی حیرت بھرے انداز میں اسے دیکھ رہی تھی۔ یہ نہیں ہو سکتا، میرا میاں یہ کیسے کر سکتا ہے؟ وہ دنیا کی حسین سے حسین عورت کو مجھ پر فوقیت نہیں دیتا تھا۔ میں اس بات پر کیسے یقین کر لوں کہ اس نے کسی عورت کو مجھ پر فوقیت دی ہے؟ میں ابھی اس سے پوچھتی ہوں۔ مومل نے فون ملاتے ہوئے الجھے ہوئے انداز میں کہا۔ وہ اس دوران کنکھیوں سے شگفتہ اور ابراہیم کے چہروں کو بھی دیکھتی جا رہی تھی۔ ابراہیم کے چہرے پر انتہائی دکھ کی کیفیت چھائی ہوئی تھی۔ اس کے لیے بھی یہ انکشاف بہت تکلیف دہ تھا کہ بہنوئی نے دوسری شادی کی ہوئی ہے۔ جو بھی تھا وہ اس کی اکلوتی بہن تھی۔ ماں باپ کی موت کے بعد تو وہ بہن کا بہت خیال رکھنے لگے تھے۔ ہر لمحہ اسے اپنی محبت کا احساس دلانے کے لیے کبھی اپنی مصروف زندگی سے وقت نکال کر اسے میسج کرتے، کبھی فون کال کر کے خیریت پوچھتے اور کبھی اس کی پسند کی چیزوں کا ڈھیر لے کر اچانک اس کے گھر پہنچ جاتے تھے اور وہ بھی اپنا حق سمجھ کر ان کے لائے ہوئے تحائف خوشی سے وصول کرتی تھی۔ اس کا فون بند ہے شاید۔ مومل نے ہاتھ میں پکڑے موبائل کی اسکرین پر ٹائم دیکھا اور پھر بڑبڑانے لگی۔ شاید نماز پڑھ رہے ہوں گے اس لیے فون بند کر رکھا ہے۔ فون آن کریں گے تو مجھے ضرور فون کریں گے۔ وہ سارا کی طرف انتہائی خفگی سے دیکھتے ہوئے بولی، خیر چھوڑو، یہ میرے میاں کا اور میرا معاملہ ہے۔ تم لوگ خوش نہ ہو، میں سب سنبھال لوں گی، لیکن مجھے اچھی طرح سے اندازہ ہو گیا ہے کہ تمہارے اندر میرے خلاف کتنی نفرت بھر دی گئی ہے۔ اسی لیے تو تمہارے خون نے ذرا بھی جوش نہ مارا اپنی پیدا کرنے والی سگی ماں کو دیکھ کر بھی۔ مومل نے بجائے شرمندہ ہونے کے ملامتی انداز میں شگفتہ کو گھورتے ہوئے کہا تو وہ انتہائی حیرانی سے اسے دیکھ کر پوچھنے لگی، سگی ماں؟ لفظ سگی ماں بولتے ہوئے آپ کو ذرا بھی شرم نہیں آئی؟ اس کی کڑوی بات سن کر مومل نے اسے گھور کر دیکھا اور کہا، تم بھی تو سگی اولاد والا کام نہیں کر رہی ہو۔ سنا ہے کبھی کسی سے کہ کوئی سگی بیٹی اپنی ماں کا گھر برباد کرنے کی سازش کرے اور پھر اس میں کامیاب ہو کر ماں کو تانے مارنے لگے؟ میں انتہائی مجبور ہو کر آپ کو اس قدر عزت سے مخاطب کر رہی ہوں، اور جانتی ہیں کہ مجبور کیوں ہوں؟ مجبور میں اپنی تربیت کے ہاتھوں ہوں۔ میری ماں نے مجھے ہمیشہ یہ سبق دیا ہے کہ اگر کوئی عزت کے قابل نظر نہ بھی آئے تو تم اسے عزت دینا، یہ سوچ کر کہ تمہارے پاس کسی کو دینے کے لیے اس کے سوا اور کچھ نہیں ہے۔ تمہارا رویہ ہی تمہارے اساسوں کا پتہ دیتا ہے۔ خدا کے لیے مومل، اب مجھے اور میری فیملی کو بخش دو۔ تم نے پہلے ہی میری زندگی میں کچھ کم زہر نہیں گھولا۔ اب میری بچی کچھ ہی خوشیوں کو تو مجھ سے مت چھینو۔ میں جانتی ہوں کہ تم جس بات کا ارادہ کر لیتی ہو اسے پورا کر کے چھوڑتی ہو، اور یہ بھی جانتی ہوں کہ تم سب کچھ کر سکتی ہو، یہاں تک کہ اپنے مقصد کے لیے کسی کی جان لینا بھی تمہارے لیے کوئی مشکل کام نہیں۔ لیکن خدا کے لیے مجھے کچھ دیر اپنی زندگی جینے دو۔ میں تم سے اپنی خوشیوں کی بھیک مانگتی ہوں۔ میں تو ویسے بھی کچھ مہینوں کی مہمان ہوں اس دنیا میں۔ بس چند دنوں یا مہینوں کا انتظار کر لو، پھر میری موت کی خوشیاں منا لینا۔ شگفتہ بیگم اپنی بات ختم کر کے دونوں ہاتھوں میں منہ چھپا کر زاروں قطار رونے لگی تھی۔ ابراہیم صاحب نے آگے بڑھ کر اسے کندھوں سے تھاما اور آہستگی سے بیڈ پر لٹا کر مومل کی طرف غصے سے مڑے۔ مجھے تو یقین ہی نہیں آ رہا کہ تم میری بہن ہو، اور جانتی ہو میں اس بات پر اللہ کا شکر ادا کر رہا ہوں کہ میرے رب نے ایک ہی ماں باپ سے پیدا ہوئے بہن بھائیوں کو ایک جیسا نہیں بنایا۔
میں اگر تمہارے جیسا ہوتا صرف اس لیے کہ تم میری بہن ہو اور مجھے سب قدرت کی طرف سے ملا ہے تو آج میں اپنے ضمیر کے سامنے شرمندہ رہتا، سرخرو کبھی بھی نہ ہوتا۔ وہ ابراہیم کی بات سن کر کمرے سے نکل کر جانے لگی۔ میں خدا سے دعا کرتی ہوں کہ آئندہ کبھی آپ کی شکل دیکھنے کو نہ ملے۔ آپ بھی اللہ سے اپنے کیے کی معافی مانگتی رہیں، ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کو معاف کر ہی دے۔ جاتے جاتے پل بھر کے لیے وہ رکی اور سارا کی بات انسنی کرتے ہوئے باہر نکل گئی۔ شگفتہ اور ابراہیم اس کو اچھی طرح سے جانتے تھے، ہمیشہ سے۔ اس کی چال میں جو غرور نظر آتا تھا وہ آج کمرے سے واپس نکلتے ہوئے انہیں نظر نہ آیا۔ وہاں موجود سب لوگ ایک دوسرے سے نظریں چرا رہے تھے۔ ابراہیم نے پل بھر کچھ سوچا اور پھر تیزی سے اٹھ کر اس کے پیچھے نکل گئے۔ تم مجھ سے بدگمان تو نہیں ہو کہ میں نے تم سے ساری عمر جھوٹ بولا؟ شگفتہ کندھے پر دھرے سارا کے سر کے بالوں میں انگلیاں گھماتے ہوئے پوچھ رہی تھی۔ یقین جانو اس لیے میں نے تمہیں کچھ نہیں بتایا کہ تمہارا دل ٹوٹ جائے گا یہ سب جان کر۔ میں جانتی تھی کہ تم میں اتنی ہمت نہیں ہے کہ تم اس تلخ حقیقت کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر مسکرا سکو۔ اپنی سگی ماں کے کیے ہوئے مظالم کو برداشت کرنا کسی بھی بیٹی کے لیے ممکن نہیں تھا۔ تم یہ نہ سمجھنا کہ اس جھوٹ کا بوجھ میرے دل پر نہیں تھا۔ میرے سر پر تو ہر وقت یہی خوف کی تلوار لٹکی رہتی تھی کہ کہیں سے تمہیں کچھ خبر مل جائے اور تم مجھ سے بدگمان ہو جاؤ تو پھر میں کیا کروں گی؟ اگر تم مجھ سے دور ہو جاتی تو ابھی جو سانسیں دھیرے دھیرے چل رہی ہیں یہ بھی رک گئی ہوتی۔ میں بحیثیت ایک بیٹی آپ کو اپنی ماں سمجھ کر آپ سے بہت محبت کرتی تھی اور آپ کی بہت عزت بھی کرتی تھی، لیکن جب سے یہ معلوم ہوا کہ مجھے جنم دینے والی میری سگی ماں آپ نہیں ہے بلکہ آپ نے مجھے ماں بن کر پالا ہے اور میری خاطر اپنی ساری زندگی وقف کر دی ہے، تو تب سے میرے دل میں آپ کے لیے جو محبت ہے وہ عشق میں بدل گئی ہے۔ میں آپ کی نیک فطرت کی عاشق ہو گئی ہوں۔ جو عورت بنا کسی رشتے کے ایک دن کی بچی کے لیے اپنی پوری زندگی برباد کر سکتی ہے، وہ عورت اس دنیا کے لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا کیا گیا قیمتی ترین تحفہ ہے، اور میں ناشکری تو کبھی بھی نہیں تھی کہ اس قیمتی اور نایاب تحفے کی قدر نہ کروں۔ میری پوری کوشش یہ ہوگی کہ میں آپ کی تربیت کی دکھائی ہوئی راہ پر چلتے ہوئے ہمیشہ دوسروں کے ساتھ اچھائی کر سکوں۔ دونوں ماں بیٹی ایک دوسرے کی محبت کی شبنم میں بھیگی ہوئی مسکراہٹ لبوں پر سجا کر بھیگی آنکھیں چھپانے کی کوشش کر رہی تھی۔ میں جھوٹ نہیں کہوں گی کہ مجھے اس انکشاف سے کوئی فرق نہیں پڑا ہے، بلکہ میں اعتراف کرتی ہوں کہ جب سے میں نے یہ جانا ہے کہ آپ میری سگی نہیں بلکہ پالنے والی ماں ہیں، تب سے میرے اندر اس عورت کے لیے نفرت پل رہی ہے جو میری نفرت کے قابل بھی نہیں ہے۔ نفرت کسی سے بھی نہ کرنا، کیونکہ نفرت کرنے والا ماچس کی تیلی کی طرح ہوتا ہے جو پہلے خود جلتی ہے تو تبھی آگ جلاتی ہے۔ میں کبھی بھی یہ نہیں چاہوں گی کہ میری شبنم جیسی بیٹی کسی بھی طرح کی آگ میں جلے۔ شگفتہ بیگم کا لہجہ محبتوں میں بھیگا ہوا تھا۔ سارا نے ماں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر سوال کیا، اور جو انہوں نے میرے ساتھ کیا ہے کیا وہ کوئی ماں اپنی بیٹی کے ساتھ کر سکتی ہے؟ شگفتہ بیگم پل بھر کے لیے تو لاجواب سی ہو کر اسے دیکھنے لگی، لیکن دوسرے ہی لمحے کچھ سوچ کر بولی، بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہم بہت مجبور ہو کر حالات کے سامنے سر جھکا دیتے ہیں۔ وہ بھی اپنے خواہشات کی غلام تھی، اس لیے اس نے دولت کے لیے سب کچھ بھلا دیا تھا، یہ بھی کہ وہ ایک عزت دار فیملی سے تعلق رکھتی ہے۔ نہ اس نے باپ کی عزت کا خیال کیا، نہ ہی بھائی کی عزت کا، اور اسے دولت کی اس چکا چوند میں نہ اولاد نظر آئی اور نہ ہی اس نے اپنے علاوہ کسی اور کی فکر کی۔ ایسے خود غرض لوگ ہمارے آس پاس بہت مل جاتے ہیں۔ ہاں اگر نایاب ہیں تو انسانیت سے محبت رکھنے والے لوگ۔ میں کبھی کبھی سوچتی تھی کہ برائی کے مقابلے میں نیکی بہت ہی کم نظر آتی ہے۔ جہاں دیکھو خود غرض اور برے لوگ بہت زیادہ اور اچھے بے غرض نیک لوگ بہت ہی کم۔ لیکن پھر مجھے احساس ہوا کہ برائی تو گھوپ اندھیرے جیسی ہے، چاروں طرف چھائی ہوئی نظر آتی ہے، جبکہ نیکی کا وجود ایک جگنو کی طرح ہے۔ پل بھر میں اندھیرے کا سینہ چیر کر اپنا احساس دلانے والا جگنو چھوٹا سا ہوتا ہے، لیکن لامحدود اندھیرے کا سینہ چیرنے کی طاقت رکھتا ہے، کیونکہ اس کے پاس روشنی کی طاقت ہوتی ہے۔ اسی طرح اچھا انسان اکیلا بھی ہو تب بھی اس کے پاس نیکی کی طاقت ہوتی ہے، اسی لیے وہ کبھی ہارتا نہیں۔ ہاں اس کی جیت کسی کو نظر نہیں آتی، یہ الگ بات ہے۔ دیکھو نا، جیسے تم جب ڈرامے یا فلمیں دیکھتی ہو تو پورے وقت برائی جیتتی ہوئی نظر آتی ہے، لیکن انجام میں لازمی نیکی کی فتح ہوتی ہے۔ اسی لیے تم بھی یہ سوچ رکھو کہ آخری جیت نیکی اور اچھائی کی ہوتی ہے۔ شگفتہ بیگم کے چہرے سے پھوٹتی ہوئی روشنی سارا کی آنکھوں کو خیرہ کر رہی تھی۔ وہ دل ہی دل میں اس عورت پر فخر کر رہی تھی جس نے اس کی تربیت کی تھی۔ تمہارے بابا بھی ایک ایسے ہی انسان تھے جن کا دل بہت مہربان تھا، اور وہ اپنی اولاد کی طرح تمہیں پیار کرتے تھے۔ وہ اس کی بات سن کر تلخ انداز میں ہنسی۔ میرے ساتھ بھی قدرت نے عجیب معاملہ رکھا ہے۔ میرے سگے والدین نے ایک دوسرے کو دھوکہ دے کر خود غرضی کی انتہا کی اور مجھے اس دنیا میں لانے کا سبب بنے، اور جن سے میرا اولاد والا رشتہ نہیں تھا انہوں نے محبتوں کی انتہا کر دی، اور مجھے یقین ہے
میرے دل میں ان کے لیے ہمیشہ احترام اور محبت قائم رہے گی۔ شگفتہ بیگم کچھ لمحے تو سارا کے چہرے کی طرف پرسوچ انداز میں دیکھتی رہیں، پھر دھیرے سے ایک سوال کیا، کیا تم مجھے بتا سکتی ہو کہ تمہیں میری زندگی کی یہ ساری کہانی کس نے سنائی اور یہ سارے راز کھولنے والا کون تھا؟ ان کا سوال سن کر سارا کی رنگت پل بھر کے لیے متغیر ہوئی، لیکن جلد ہی اس نے خود کو سنبھال لیا اور کچھ سوچنے لگی۔ کیا یہ سب کچھ تمہیں ابراہیم نے بتایا ہے؟ سارا نے اس کے سوال پر نفی میں سر ہلایا۔ شاید تم مجھے بتانا نہیں چاہتی ہو، اگر تمہیں مناسب لگے تو مجھے بتا دو، کیونکہ میں نے ابراہیم کو منع کیا تھا کہ یہ ساری باتیں، یہ سارے راز صرف اپنے تک رکھے۔ نہیں، انہوں نے مجھے کچھ نہیں بتایا، لیکن جس نے بھی یہ سب بتایا آپ وعدہ کریں کہ اس پر غصہ نہیں ہوں گی۔ سارا نے شگفتہ کے ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر پہلے وعدہ لیا۔ ٹھیک ہے، میں اسے کچھ بھی نہیں کہوں گی، لیکن تم جلدی سے مجھے بتا دو۔ مجھے یہ سب کچھ شیدا نے بتایا ہے، وہ ہمیشہ سے آپ کی رازدار رہی ہے اور اب بھی آپ کے ہر راز کی امین رہتی، لیکن میں ابراہیم انکل سے آپ کی شادی کے بعد اتنی نیگیٹو ہو گئی تھی کہ اس سے یہ سب برداشت نہ ہوا اور اس نے مجھے سب کچھ بتا دیا۔ شاید یہ سب بتانے کی ایک وجہ یہ بھی ہو کہ چند دن پہلے گھر کے فون پر مومل بیگم کا فون آیا تھا جو شیدا نے ریسیو کیا، اور آپ کا اور میرا پوچھنے کے بعد یہ بتایا کہ وہ جلد ہی ہمارے گھر آئیں گی، اور فون بند ہونے سے پہلے انہوں نے یہ بھی کہا کہ اسے بتا دو کہ اب وقت آ گیا ہے جب میں اپنی امانت اس سے واپس لے لوں۔ شگفتہ نے حیرانی سے سارا کی طرف دیکھ کر کہا، شیدا نے اس بارے میں مجھ سے کوئی بات کیوں نہیں کی؟ کیونکہ آپ کی طبیعت بہت زیادہ خراب تھی اور وہ اس پریشانی میں خود ہی جلتی کرتی رہی کہ آپ کو اگر یہ بات پتہ چل گئی تو آپ پر بہت بری گزرے گی۔ سارا کی وضاحت پر شگفتہ بیگم بیٹھ کے سرہانے ٹیک لگا کر لیٹ گئیں اور آنکھیں بند کرتے ہوئے بولیں، میں یہ سارے راز تو خود سے بھی چھپا کر رکھتی تھی کیونکہ اس میں سارا نقصان میرا تھا۔ اگر کسی کو ان ساری باتوں کی خبر لگ جاتی تو تم مجھے اپنی ماں نہ سمجھ کر بدل جاتی۔ مجھے یہی خدشہ ہر وقت ستاتا رہتا تھا کہ کسی کو خبر ہوگی تو یہ بات تم تک ضرور پہنچے گی۔ شگفتہ کے خاموش ہوتے ہی سارا نے سوال کیا، پھر آپ نے شیدا کو یہ سب کچھ کیوں بتایا تھا؟ ہوا یوں کہ ایک بار مجھے شدید انفیکشن ہو گیا تھا، تمہیں اسکول بھیج کر میں گائناکولوجسٹ کے پاس گئی تو اس نے DNC کروانے کا کہا اور یہ بھی کہا کہ بائیوپسی ٹیسٹ کرنا پڑے گا جس میں یوٹرس سے گوشت کا ایک چھوٹا سا حصہ لیتے ہیں اور اس ٹیسٹ سے یہ پتہ چلتا ہے کہ کہیں کینسر وغیرہ تو نہیں۔ اس کے لیے مجھے ہاسپٹل میں چند گھنٹے ایڈمٹ ہونا پڑا اور اینستھیزیا دے کر DNC کی گئی۔ شیدا کے سوا ایسا کوئی نہ تھا جو میرے ساتھ وہاں موجود رہتا، سو میں اسے ساتھ لے گئی تھی۔ وہ باہر بیٹھی دعائیں مانگ رہی تھی کہ ڈاکٹر نے اس سے پوچھا، آپ مریضہ کے ساتھ ہیں؟ شیدا نے اس بات میں جواب دیا تو وہ عجیب الجھے ہوئے انداز میں ہاتھ میں پکڑے کاغذات دیکھتے ہوئے بولی، میری پیشنٹ شگفتہ عزیز خان نے کیوں اپنی ہسٹری میں غلط بیانی سے کام لیا ہے؟ وہ بھی حیرانی سے ڈاکٹر کا منہ دیکھ رہی تھی۔ مریضہ نے بتایا کہ ان کی شادی کو کئی سال گزر چکے ہیں اور ان کی ایک بیٹی بھی ہے، لیکن میں 100% اس بات پر پر یقین ہوں کہ ان کی شادی نہیں ہوئی، یہ ابھی کنواری ہیں۔ یہ بات کہتے ہوئے شگفتہ کی نظریں جھکی ہوئی تھیں، سارا پر جیسے کسی نے بجلی گرا دی تھی۔ وہ منہ کھولے حیرت سے ماں کی طرف دیکھ رہی تھی۔ یہ تو میں جانتی ہوں کہ آپ لوگوں کا نکاح غلط بیانی سے ہوا تھا، لیکن جب آپ نے بابا کو سب کچھ بتا دیا تھا تو پھر آپ دونوں نے نکاح کیوں نہیں کیا؟ آپ لوگ شادی کر کے بھی تو اکٹھے رہ سکتے تھے۔ بچپن کی یادوں میں سے ایک یاد یہ بھی ہے کہ آپ دونوں ایک ہی گھر میں اجنبیوں کی طرح رہتے تھے۔ میں سہیلیوں کے ماں باپ کو دیکھ کر حیران ہوتی تھی کیونکہ ہمارے گھر کا ماحول بالکل الگ تھا۔ میں نے کبھی بھی آپ دونوں کو اکٹھے بیٹھ کر ہنستے بولتے نہیں دیکھا تھا۔ سارا نے افسردہ سے انداز میں کہا تو شگفتہ نے کچھ سوچتے ہوئے نظریں جھکا لیں اور بولی، انہیں ساری عمر اپنی بیوی کی یادوں سے نکلنے کا کوئی رستہ نہیں مل سکا تھا۔ وہ اپنی بیوی سے بہت زیادہ محبت کرتے تھے، لیکن اس عورت نے اتنی اچھی نیچر کے آدمی کو بہت ذلیل کر کے چھوڑا تھا۔ وہ باقاعدہ ان کی ٹیسٹ رپورٹس عدالت میں پیش کر کے انہیں ہر طرح سے رسوا کر چکی تھی، لیکن پھر بھی وہ عورت ان کے دل سے کبھی ایک پل کے لیے بھی نہیں نکلی، یہاں تک کہ انہیں دل کا مریض بنا دیا۔ تمہارے وجود نے انہیں جینے کا حوصلہ دیا تھا، ورنہ تو وہ کب کے مر چکے ہوتے۔ میں اکثر انہیں زندگی کی طرف لانے کی کوشش کرتی تھی، لیکن شاید میرے دل و دماغ پر بھی ابراہیم کی جدائی کے اثرات اتنے گہرے تھے کہ میں کسی اور کی زندگی کو روشن نہ کر سکی۔ سارا ساری بات سمجھ گئی تھی۔ گھر آ کر شیدا نے مجھے یہ سب بتایا اور اپنا سوال بھی کیا، ایسا کیوں ہے کہ ایک بچے کی ماں ہو کر بھی اتنی بڑی ڈاکٹر آپ کو غیر شادی شدہ کہہ رہی ہے؟ اس کے پیچھے کون سی کہانی ہے؟ شیدا اس وقت تمہارے علاوہ انسانوں میں میرا واحد سہارا رہ گئی تھی۔ میں نے اسے اپنے دل کا سارا حال سنا دیا اور اپنی بدقسمتی کی کہانی سناتے ہوئے میں بھی روتی رہی اور وہ بھی رو رو کر سنتی رہی۔ یہ بات بہت پرانی ہے، لیکن میں نے اس سے وعدہ لیا تھا کہ وہ اس راز کو ہمیشہ راز رکھے گی اور خاص طور پر تمہیں کبھی کوئی بات نہیں بتائے گی، لیکن جیسا کہ اب تم بتا رہی ہو اس بیچاری نے بہت مجبور ہو کر تمہیں سب کچھ بتایا ہوگا۔
سارا نے انتہائی شرمندگی سے سر جھکا لیا تھا۔ وہ انہیں کیسے یہ بتاتی کہ وہ اپنی ماں سے کس قدر بدگمان ہو چکی تھی۔ ڈاکٹر ابراہیم سے ان کی شادی نے اسے کیسے اندر سے توڑ کر رکھ دیا تھا۔ ان لمحات کی تلخی نے کیسے اس کے رگوں پہ میں زہر بھر دیا تھا، اور اس دن شگفتہ کے اسپتال جانے کے بعد اس کی حالت کس قدر خراب تھی، جبکہ انجان بنی شیدا سب کچھ جانتے بوجھتے ہوئے بھی اسے خاموشی سے دیکھ رہی تھی۔ اسے وہ منظر یاد آیا جب وہ انتہائی نفرت سے ماں کے بارے میں بول رہی تھی۔ اسے کوئی ایسا سامع چاہیے تھا جو اس کی تکلیف کو سمجھ سکتا، اس کے درد کو محسوس کر سکتا، اس کے احساسات کو بھی سمجھ سکتا۔ مت نکالو منہ سے ایسی بات جس پر تمہیں بعد میں شرمندہ ہونا پڑے۔ شیدا کو اس کی باتوں سے بہت تکلیف ہو رہی تھی، اس لیے وہ سنتے سنتے ایک دم تیزی سے بولی تو سارا نے اسے دیکھتے ہوئے طنزیہ انداز میں کہا، تم بھی تو ہو، تم نے دوسری شادی کیوں نہیں کی؟ اگر اس کا سچا جواب سن لیا تو اپنے آپ پر افسوس ہوگا۔ شگفتہ بی بی جیسی عورتیں دنیا میں بہت کم ہوتی ہیں۔ اگر سچ سننا چاہتی ہو تو سن لو، میری شادی میرے محبوب سے ہوئی تھی، اس لیے میں اس کی محبت میں کسی اور کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتی، جبکہ ان کی شادی ان کو اپنی محبت سے جدا ہو کر کرنی پڑی تھی، اور مجھ جاہل ان پڑھ کو تو یہ پتا ہے کہ شادی کا مطلب من کی خوشی ہوتا ہے، لیکن انہوں نے کبھی من کی خوشی محسوس ہی نہیں کی، کیونکہ جس چیز کا وجود ہی نہ ہو وہ کیسے محسوس کی جا سکتی ہے۔ اس نے چونک کر شیدا کی طرف دیکھا تھا، اور پھر اس کے بار بار پوچھنے پر شیدا نے یہ کہہ کر ساری کہانی اسے سنا دی تھی کہ اب وہ اپنی شگفتہ بی بی کو مزید کسی معاملے میں دکھی نہیں دیکھ سکتی۔ وہ تو پہلے ہی زندگی کی بازی ہار رہی ہیں، ایک زندگی ہاری ہوئی عورت کو ہرا کر آپ کو کیا ملے گا؟ انہیں آخری لمحے یہ مسکراتی ہوئی چند گھڑیاں تو خوشی سے جی لینے دیں۔ انہوں نے آپ کی زندگی اور خوشیوں کے لیے اپنا سب کچھ داؤ پر لگا دیا تھا۔ اس نے خلاؤں میں گھورتی ہوئی شیدا کی طرف دیکھ کر طنزیہ انداز میں کہا تھا، تمہاری کوئی اولاد نہیں ہے، اس لیے تمہیں پتہ ہی نہیں کہ اولاد کی خاطر ہر ماں قربانیاں دیتی ہے۔ اگر میری ماں نے میری خاطر جوانی میں دوسری شادی نہیں کی اور اکیلے بیوگی کاٹی ہے تو اس نے ایسا انوکھا کیا کیا ہے؟ یہ کوئی پہلی ماں تو نہیں ہے جنہوں نے اولاد کی خاطر جوانی برباد کی ہو۔ ہمارے ارد گرد ایسی کئی عورتیں نظر آتی ہیں جنہوں نے یہی کیا ہے، اپنی اولاد کی بہتری کے لیے اور انہیں سوتیلے باپ سے بچانے کے لیے۔ وہ اداس آنکھوں سے اسے دیکھتے ہوئے مانی خیز انداز میں مسکرا دی۔ جنم دینے والی ماں تو سب کچھ کرتی ہے، لیکن میری بچی کچھ جنم دینے والی مائیں ایسی بھی ہوتی ہیں جو اپنی ہی اولاد کو کھا جاتی ہیں۔ شیدا کی بات سن کر وہ ایک بار پھر چونک سی گئی تھی۔ سارا کو یاد تھا کہ اس نے کتنی مشکلوں سے شیدا کو راضی کیا تھا کہ وہ اسے ساری بات سچ سچ بتائے۔ تب جو کچھ اس نے بتایا وہ اس قدر ناقابل یقین تھا کہ کتنی ہی دیر تک وہ اس سے یہ پوچھتی رہی کہ تم جو کچھ کہہ رہی ہو وہ ہوش و حواس میں کہہ رہی ہو، اور وہ سر جھکا کر اس بات میں سر ہلاتی رہی۔ وہ اچھی طرح سے جانتی تھی کہ سارا کے لیے یہ سب کچھ سننا کس قدر تکلیف دہ ہے۔ اسے یہ بتانا کہ آپ کی سگی ماں ڈائن تھی، اور یہ فرشتہ سی عورت جو آپ کی زندگی بچانے کا سبب بنی، جس نے راتیں جاگ کر آپ کو پال پوس کر بڑا کیا، وہ آپ کی دور کی رشتہ دار ہے۔ ڈاکٹر ابراہیم جسے آپ اپنا دشمن سمجھ رہی ہیں وہ آپ کا سگا ماموں ہے، اور جس انسان کو آپ اپنا باپ سمجھتی رہی ہو وہ آپ کا باپ نہیں بلکہ چچا ہے۔ کئی لمحوں تک وہ ناقابل یقین نظروں سے شیدا کو دیکھ کر اپنی ماں، نانی اور باپ کی سازشوں کو سچ ماننے پر تیار نہیں تھی، لیکن بالآخر اسے سب کچھ ماننا پڑا۔ شیدا نے جب اسے یہ بتایا کہ مومل کا فون آیا تھا اور وہ کسی بھی وقت یہاں آ کر شگفتہ کو ستانے کی بھرپور کوشش کرے گی، تبھی اس نے فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ اس عورت کو آئینہ ضرور دکھائے گی تاکہ وہ یہ دیکھ سکے کہ اس کا اصلی چہرہ کتنا مکروہ ہے۔ اسے اپنے کیے پر بہت شرمندگی محسوس ہو رہی تھی، اور اپنے آپ پر حیرت ہوئی کہ وہ کیسے ہر بات سے اتنی انجان رہی، اور اسے شگفتہ پر بھی حیرت ہو رہی تھی کہ کوئی عورت ماں نہ ہو کر بھی ایسی ماں کیسے بن سکتی ہے جس سے اولاد کو کبھی کوئی شکایت نہ ہوئی ہو۔ اسے شگفتہ کی عظمت کے سامنے اپنا سر جھکتا ہوا محسوس ہوا، اور اسے روتا ہوا دیکھ کر شیدا نے اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر اسے تسلی دی، لیکن وہ اچھی طرح سے جانتی تھی کہ کچھ دکھ ایسے ہوتے ہیں جو کسی کی تسلی سے کم نہیں ہوتے۔ ایسے دکھ یا تو ناسور بن جاتے ہیں یا پھر انسان کی طاقت۔ شیدا اسے ترہم بھری نظروں سے دیکھتے ہوئے دل ہی دل میں یہ دعا بھی کر رہی تھی کہ خدا کرے اس نازک سی لڑکی کے لیے یہ اتنے بڑے بڑے دکھ ناسور کبھی نہ بنے، بلکہ یہ دکھ اس کی طاقت بن کر اسے مضبوط بنا دیں۔ وہ خود کمزور تھی، دکھوں نے اس کو توڑ کر رکھا ہوا تھا۔ وہ بہت سے حصوں میں بٹی ہوئی تھی، روز اپنے مختلف حصے جمع کر کے خود کو دوبارہ بنانا چاہتی تھی، لیکن اس میں کامیاب نہیں ہوتی تھی۔ اس لیے وہ اچھی طرح سے جانتی تھی کہ کوئی بھی انسان اگر ایک بار ٹوٹ جائے تو اسے جوڑنے کے لیے کوئی باہر سے نہیں آتا، بلکہ اسے اپنے وجود کے حصے خود ہی جوڑنے پڑتے ہیں۔ اگر کوئی اور جوڑنا بھی چاہے تو کامیاب نہیں ہو سکتا، کیونکہ وہ ترتیب کسی دوسرے انسان کو یاد نہیں ہوتی، اور اپنے حصے جمع کرنا کتنا تکلیف دہ اور مشکل کام ہے وہی جانتا ہے جو بکھرا ہوا ہوتا ہے، جو ٹوٹا ہوا ہوتا ہے۔ مکمل لوگ یہ سب کبھی نہیں جان پاتے۔
सारा ने खुद को सोचों के चुंगल से आजाद कराते हुए शगुफ्ता के पुरसकून चेहरे की तरफ देखा। कुछ बातें इब्राहिम अंकल ने बता दी थी और बहुत कुछ शीदा ने खोल कर रख दिया, जैसे किसी बदबूदार गटर का ढकना खोला था शीदा ने। मुझे उन सबके अमाल की बदबू में सांस लेते हुए तकलीफ हो रही थी, जो मेरे खूनी रिश्ते थे। मुझे आपको देखकर भी शदीद हैरत होती है कि आप इतना कुछ सह कर भी कभी किसी को बद्दुआ नहीं दी। ना आपके चेहरे पर मुझे बेसुकूनी और बेकरारी नजर आई। मुझे भी समझाए ना कि ये सब कुछ कैसे कर लेती हैं आप। सारा के पूछने पर शगुफ्ता धीमी मुस्कुराहट अपने लबों पर सजाकर धीरे से बोली, मेरी बेटी, जिंदगी में एक असूल अपना लो तो तुम कभी भी बेचैन और बेकरार नहीं रहोगी। अगर तुम्हारे साथ किसी ने बुरा किया है तो उसे भूल जाओ, और अगर तुमने किसी के साथ अच्छा किया है तो उसे भी याद ना रखो, बल्कि भूल जाओ। अक्सर हमें बुरे रवैये याद रहते हैं और वो रवैये उस वक्त तो बहुत ही ज्यादा तकलीफ देते हैं जब हम वो सब याद करते हैं। जब हमने उन्हीं लोगों के साथ अच्छा किया था फिर बहुत ज्यादा तकलीफ होती है। जब हम ये सोचते हैं कि मैं तो उसके साथ मुखलिस था और दूसरा मेरे साथ मुखलिस नहीं था। दूसरे की दूसरा जाने, उसने अपने सारे हिसाब कभी ना कभी जरूर देने होंगे। बस तुम अपनी तरफ से अच्छा करके भूलती जाया करो, क्योंकि जिसके साथ अच्छा किया है वो माने या ना माने, कोई एक तो ऐसा है जो ये सब कुछ देख रहा है और उसके पास नेकियों का बहुत बड़ा अजर भी मौजूद है। वो देने वाला दयालु है, वो हमें हमारी नेकियों का इनाम किसी न किसी सूरत जरूर देता है। ये और बात कि जिसे हम अपना हक समझ रहे होते हैं वो हमारी किसी नेकी का इनाम होता है। शगुफ्ता की इतनी तवील बात के बाद भी उसके चेहरे पर ऐसे तासुरात थे कि जैसे वो पूरी तरह मुतमईन ना हुई हो। आपकी सारी बातें सच्ची हैं और मुझे इन बातों पर पूरा भरोसा भी है, लेकिन फिर भी मेरे लिए ये सब कुछ भुलाना बहुत मुश्किल है। मैं सोचती हूँ कि एक माँ होकर उन्होंने अपनी औलाद पर इतना जुल्म किया, लेकिन फिर यह ख्याल आता है कि उन्होंने तो किसी भी रिश्ते को निभाने की कोशिश नहीं की। जाहिर सी बात है कि इतने लोगों का दिल दुखाने वालों का अंजाम किसी सूरत भी अच्छा नहीं होता। अगर उनकी जिंदगियों की तरह उनका अंजाम भी अच्छा होता तो नेकी करने वाले बुराई की तरफ ये सोचकर माइल होने लगते कि ऐसे लोग हमेशा खुश और आबाद रहते हैं। ये अच्छी बात है कि बुराई नेकी करने वाले लोगों के सामने इबरत बनकर कभी ना कभी जरूर आती है, शायद इसलिए कि अच्छाई और बुराई का ये तवाज़न क़यामत तक कायम रहे। शगुफ्ता हैरानी से सारा की तरफ देख रही थी, जो अपनी उम्र से बड़ी बातें कर रही थी। अरे, मुझे तो आज तक ये एहसास ही ना हुआ था कि मेरी बेटी इतनी समझदार है। शायद ये वलीद बेटे की गुर्बत का असर है। शगुफ्ता की शरारत भरी मुस्कुराहट ने सारा के अंदर सुकून का एहसास दौड़ा दिया। उसे हंसती हुई शगुफ्ता बेगम पर बेइख्तियार बहुत प्यार आया और उसने आगे बढ़कर उनका गाल चूम लिया। अगर माँ बेटी की मोहब्बत का सेशन खत्म हो जाए तो मेरी दरखास्त पर भी जरा गौर कर ले। जैतून खाला के 110 फोन आ चुके हैं। वो बार बार यही कह रही हैं कि मुझे बहू की याद आ रही है, इसीलिए अब हमें घर जाने की इजाजत दें कि हम जैतून खाला के हाथ का खाना खाकर अल्लाह से माफी मांगते हुए सो जाएं। वलीद हसन की आंखों में गहरी शरारत और होंठों पर दबी दबी सी मुस्कुराहट थी। अच्छा, इस वक्त तो मैं बातों बातों में भूल ही गई थी। ये मुझे बताओ कि अलिशबा का क्या किस्सा है? ये बेचारा क्या बताएगा, सारा किस्सा मैं सुनाता हूँ। मुझे वलीद बेटे ने सब कुछ बताया हुआ है। इब्राहिम कमरे में आ चुके थे और उन तीनों की बातें सुनकर मुस्कुराते हुए शरारत भरे अंदाज में बोल रहे थे। शगुफ्ता बेगम ने इश्तियाक भरे अंदाज में इब्राहिम की तरफ देखकर कहा, मुझे आपसे ये उम्मीद नहीं थी कि आपको किसी बात का पता हो और आप मुझे ना बताएं, लेकिन चलें, फिर भी ये आपकी पहली कोताही है, इसलिए माफ करती हूँ, मगर आप फौरी तौर पर मुझे इस कहानी से आगाज जरूर करें। लेकिन इससे पहले कि इब्राहिम कुछ बताते, सारा ने उठते हुए कहा, ऐसी कोई काबिल जिक्र कहानी नहीं है। अगर होती तो मैं खुद ही आपको सुना देती। दफा करें, इससे भी बहुत जरूरी बातें करने के लिए हमारे पास हैं। हम अपने कीमती वक्त में वो बातें क्यों ना करें? उसके दो टोक अंदाज ने सबको खामोश करा दिया, लेकिन वलीद को महसूस हो रहा था कि वो उससे बहुत बदगुमान है और उसके दिल में कहीं ना कहीं ये एहसास नहीं है कि वो सब कुछ यकतरफा भी हो सकता है। उसने सारा के चेहरे की तरफ देखते हुए एक ठंडी आह भरी और सोचा, अभी बहुत सी मुश्किलात हमारे रास्ते में खड़ी हैं। सबसे बड़ी मुश्किल तो ये है कि मैंने सारा के दिल में अपने लिए एतमाद कैसे पैदा करना है, और फिर उम्र भर मुझे यही कोशिश करनी पड़ेगी कि कहीं मुझसे कोई ऐसी छोटी सी गलती ना हो जाए जिससे दोबारा एतमाद खो ना जाए। अलिशबा का मेरी जिंदगी में रहना मेरा बहुत कुछ छीन कर ले गया है। उसे किसी भी हैसियत से मैंने कबूल ही क्यों किया? भला मर्द और औरत कभी सिर्फ दोस्त भी रह सकते हैं? उसने नफी में सर हिलाते हुए सोचा, यह अलिशबा ही थी जो ये इसरार करती थी कि मुझे एक दोस्त की हैसियत से अपनी जिंदगी में शामिल रखो, इससे तुम्हें कोई नुकसान तो नहीं होगा। चलिए, आप दोनों एक दूसरे से गपशप लगाएं, हम भी घर चलते हैं। वो दोनों उठकर खड़े हो गए। सारा कुछ सोचते हुए धीरे धीरे चलते इब्राहिम साहब के करीब गई और उनके कुशादा सीने पर अपना सर रखकर उदास लहजे में बोली,
یوں تو آپ سے میرے کئی رشتے ہیں، لیکن سب سے بڑا تعلق میرا آپ سے یہ ہے کہ میں آپ کی احسان مند اور آپ میرے محسن ہیں۔ میری ماں جو آپ کی بھی کل کائنات ہے، ان کی زندگی بچانے کے لیے اور ان کی زندگی میں خوشیاں لانے اور رنگ بھرنے کے لیے میں آپ کی دل سے شکر گزار ہوں۔ میں سچ کہوں تو آج میرا دل چاہ رہا ہے کہ میں آپ کو بابا کہہ کر ایک بار پھر سے آپ کے سینے سے لگ جاؤں۔ ماموں والا رشتہ بھی بہت میٹھا ہے، لیکن جب ماں ہی نہیں تو پھر ماموں بھی کیوں؟ کتنا ظلم کیا ہے انہوں نے میرے ساتھ۔ میرے اکلوتے ماموں سے بھی میرا رشتہ اپنے عمل کی وجہ سے ایسا کر دیا ہے کہ میں ماموں کہتے ہوئے لرز جاتی ہوں، کیونکہ ماموں لفظ ماں سے جڑا ہوا ہوتا ہے۔ اس لیے اب بھانجی نہ سمجھے بلکہ بیٹی سمجھ کر مجھے سینے سے لگا لیں۔ وہ رو رہی تھی اور ابراہیم کی آنکھوں سے بھی آنسو ٹپک کر اس کے بالوں میں گم ہو رہے تھے۔ شگفتہ اور ولید کی آنکھوں میں ایک بار پھر سے یہ منظر دیکھ کر نمی آ گئی تھی۔ ابراہیم صاحب نے دونوں بازو پھیلا کر اس کے گرد اس کا سر چوم لیا اور اس کی کمر پر تھپکی دے کر بولے، تم کوئی عام لڑکی نہیں ہو، بلکہ تم شگفتہ کی تربیت کا منہ بولتا شاہکار ہو۔ مجھے تم میں برسوں پہلے والی شگفتہ کی جھلک دکھائی دیتی ہے، وہ شگفتہ جو دوسروں کے لیے کچھ بھی کر گزرنے کے لیے ہر گھڑی تیار رہتی تھی، ایک ہمدرد اور محبت کرنے والے دل کی مالک۔ تم بھی بالکل ویسی ہی مثبت سوچ رکھنے والی لڑکی ہو۔ ولید حسن کے چہرے پر ایسے تاثرات تھے جیسے اسے ان سب باتوں پر یقین نہ آ رہا ہو۔ ابراہیم نے نظر اٹھائی تو اسے ولید حسن کے چہرے پر بے یقینی کے تاثرات نظر آئے۔ مسکراتے ہوئے ولید حسن سے پوچھا، مجھے لگتا ہے کہ تمہیں میری کسی بات سے ضرور اختلاف ہے۔ ولید حسن شرارت سے سر جھکاتے ہوئے بولا، باقی ساری باتوں پر تو مجھے یقین ہے، لیکن یہ بات کہ سارا بالکل شگفتہ آنٹی جیسی ہیں، اس پر میں کسی صورت بھی یقین نہیں کر سکتا، کیونکہ میرا مشاہدہ یہ ہے کہ شگفتہ آنٹی صرف ضرورت کے تحت بولتی ہیں، جبکہ الفاظ کے بے دریغ استعمال میں آپ کی بیٹی بہت فضول خرچ ہے۔ اس کی بات سن کر سارا نے شکایتی انداز میں اسے دیکھتے ہوئے کہا، میں نے تو شادی کے بعد اپنی ساری عادتیں بدل دی ہیں، اب تو میں بولتی بھی نہیں ہوں، کیونکہ بہت بولنے والوں کے دلوں میں کہیں یہ خوش فہمی ضرور ہوتی ہے کہ سننے والوں کو میری باتیں اچھی لگتی ہیں۔ جن لوگوں کا آپ کو پتا ہو کہ آپ کا بولنا نہ بولنا ان کے لیے برابر ہے، آپ ان کو خاموشی کی سزا ہی دے سکتے ہیں، اور شاید آپ کو اس کا احساس نہ ہو، لیکن میں اپنے آپ کو نہ جانے کب سے یہ سزا دے رہی ہوں، جو شاید آپ کو سزا نہیں لگ رہی بلکہ جزا لگ رہی ہے۔ یہ تو وہی بات ہو گئی کہ ہم فرض لکھتے رہے، وہ قرض پڑھتے رہے۔ سارا کی بات پر جہاں ابراہیم اور شگفتہ ایک دوسرے کو فکر مندی سے دیکھنے لگے تھے، وہیں ولید حسن بھی اپنی بات کا اثر سب پر دیکھ کر شرمندہ سا ہو گیا تھا۔ آج سارا کے لیے بہت خوشی کا دن تھا۔ صبح صبح ڈاکٹر ابراہیم نے خوشخبری سنائی تھی کہ ان کی ایک ڈاکٹر سے بات ہو گئی ہے۔ انہوں نے شگفتہ کے سارے ٹیسٹ دیکھ کر یہ پر امید بات کی ہے کہ اسے فوری طور پر امریکہ لے کر آئیں۔ شگفتہ کو چند مہینے امریکہ میں گزارنے پڑیں گے اور اس کے بعد سب کچھ ٹھیک ہو جانے کا بہت امکان ہے۔ ابراہیم کی آواز میں بے انتہا خوشی تھی۔ مجھے ہمیشہ سے اپنے رب پر پورا بھروسہ تھا کہ وہ دوبارہ مجھ سے میری شگفتہ کو کبھی بھی دور نہیں کرے گا، اور دیکھ لو میرے رب نے اپنا وعدہ پورا کیا ہے کہ جیسا اس سے گمان رکھا جائے گا وہ انسان کو ویسا ہی عطا کرے گا۔ اس کی عطاؤں کی کوئی حد نہیں ہے۔ پل بھر کے لیے ماں سے دوری کا احساس سارا کو اداس کر گیا، لیکن اس کے اندر رگے جان میں کہیں دور تک ایک عجیب سی خوشی پھیل گئی تھی، یہ سوچ کر کہ اللہ کا شکر ہے یہ جدائی ابدی جدائی نہیں ہوگی بلکہ صرف وقتی جدائی ہوگی۔ ولید کو ابھی ساری بات کی خبر نہیں ہوئی تھی، لیکن وہ ناشتے کی میز پر سارا کے کھلے کھلے چہرے پر پھیلی دھیمی مسکراہٹ دیکھ کر حیران تھا کہ ایسی کون سی بات ہو گئی ہے جو اس کی خوشی چھپائے نہیں چھپ رہی۔ ہو سکتا ہے کسی سہیلی نے ملنے کے لیے آنا ہو یا شگفتہ آنٹی کی طرف جانے کا پروگرام ہو، لیکن یہ سب روٹین کی باتیں ہیں۔ آج اس کی مسکراہٹ بتا رہی ہے کہ کچھ نیا ہوا ہے۔ آملیٹ سے انصاف کر کے چائے کی پیالی سامنے رکھتے ہوئے وہ کنکھیوں سے اس کے چہرے کے تاثرات دیکھ کر دل ہی دل میں اندازہ لگا رہا تھا۔ ایسا لگتا ہے کہ آج آپ کی کوئی لاٹری نکل آئی ہو۔ اس کے یوں کہنے پر سارا نے طنزیہ انداز میں اسے دیکھتے ہوئے دھیرے سے کہا، اگر میری اتنی اچھی قسمت ہوتی تو شادی کے معاملے میں ہی مجھے کوئی خوشی مل جاتی۔ سچ بتاؤں تو مجھے رستے میں بھی کہیں ہاسپٹل یا کوئی کلینک نظر آ جاتا تھا تو میں راستہ بدل لیتی تھی، کیونکہ جس دن میں کسی ڈاکٹر کو دیکھ لیتی تھی مجھے کئی دن تک ٹھیک سے نیند نہیں آتی تھی۔ سفید کوٹ خواب میں بھی ڈراتے تھے، یوں سمجھ لیں کہ جیسے کوئی ڈرپوک بچہ جن یا بھوت کو دیکھ لیتا ہے، میں ویسے ہی ڈاکٹر سے ڈر جایا کرتی تھی۔ وہ عجیب سی نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے بولا، ڈاکٹر سے آپ کی نفرت نہ جانے کب ختم ہوگی۔ سبھی لوگ کسی بھی فیلڈ میں نہ اچھے ہوتے ہیں نہ مکمل برے، ہر طرح کے لوگ ہر فیلڈ میں ہوتے ہیں۔ ارے آپ فکر نہ کریں، ڈاکٹر الیشپا سے میں نفرت نہیں کروں گی، یہ میرا وعدہ ہے۔ وہ چائے کے سپ لیتے ہوئے بولا، اگر آپ سے 2 باتیں کروں تو تیسری بات میں ضرور الیشپا کو لے آتی ہیں۔ الیشپا کو میں درمیان میں لے کر آئی ہوں یا آپ؟ وہ اس کے سوال پر سٹپٹا سا گیا۔
अगर दो लोगों के दरमियान में फासला होगा तो तभी तीसरे की जगह बनेगी। फासले मिटाने से ही कुर्बतें बढ़ती हैं। उसके अंदाज में उम्मीद थी, आस थी, ख्वाबों की झलक थी। वो उसकी बात काटते हुए जल्दी से बोली, मुझे दो लोगों के दरमियान जगह ढूंढने की कोई जरूरत नहीं है। आप लोगों के दरमियान फासला है या नहीं है, मुझे इससे कोई मतलब नहीं। हाँ, एक मुखलिसाना मशवरा जरूर दे सकती हूँ कि आप दोनों के दरमियान जो थोड़ा सा फासला है उसे खत्म कर दें। और ये तो आप जानते ही होंगे कि ऐसे फासले सिर्फ निकाह से कम हो सकते हैं। वो एक बार फिर उसकी बात का मफहूम नहीं समझ पाई थी। वो निकाह के मशवरे पर उसे हैरानी से देखते हुए बोला, मुझे इस बात की समझ नहीं आ रही कि आप मुझसे इस कदर बदगुमा क्यों हैं, और यह भी समझ नहीं आ रही कि कोई शादीशुदा औरत अपने शौहर को किसी और का बन जाने का मशवरा कैसे दे सकती है, क्योंकि इस शादीशुदा औरत को अच्छी तरह से अंदाजा है कि उसका शौहर उसके मशवरे से पहले ही किसी और का हो चुका है। वो शादीशुदा औरत बहुत हकीकत पसंद है, इसलिए अपने आप को या दूसरों को धोखे में नहीं रख सकती। एक शादीशुदा मर्द के साथ एक ऐसी लड़की हर वक्त मौजूद रहती है जो सरेआम अपनी मोहब्बत का इजहार भी करती रहती है, और सबको मालूम है कि माजी में उनकी मोहब्बत को निकाह में कुछ मजबूरियों ने नहीं बदलने दिया था। वो लड़की जिसे वो अपनी पुरानी दोस्त कहता है, मुझे आप ही बता सकते हैं कि मर्द और औरत के दरमियान दोस्ती का क्या मफहूम है। वो चुप था, मगर उसकी आंखें बोल रही थीं जिन्हें वो नजरअंदाज कर रही थी। वो अपनी जगह से चाय के कप समेत उठते हुए बोली, और डॉक्टर वलीद हसन, आपको ये किसने कह दिया कि मैं आपसे बदगुमान हूँ? फिर आप मुझसे हमेशा ऐसी बातें क्यों करती हैं? मुझे कभी कभी अपने आप पर बहुत गुस्सा आता है कि मैं दो मोहब्बत करने वालों के दरमियान एक ऐसी दीवार बन चुकी हूँ जो गिर गई तो खुद तो टूटेगी, लेकिन उसके नीचे आकर कई प्यारे लोगों के अरमान और ख्वाब भी मर जाएंगे। इस दीवार को इन लोगों के ख्वाबों और अरमानों की फिक्र है, वरना तो वो कब की गिर गई होती। अपनी बात खत्म करके बाहर लॉन में निकल आई थी। वलीद हसन भी उसके पीछे बाहर आ गया। सारा को उसे अपने साथ खड़ा देखकर हैरानी हुई, क्योंकि वो इस वक्त हॉस्पिटल जाने की तैयारी कर रहा होता था, और यह तो वो अच्छी तरह से जान गई थी कि छुट्टी वो बहुत कम करता था। आपको शायद मेरा इस वक्त यहाँ होना अच्छा ना लग रहा हो, लेकिन क्या करूं, आज यूं ही छुट्टी करने को दिल चाह रहा है। आज मौसम बहुत हसीन है, सोचा आप तो कहेंगी नहीं, चलो खुद ही छुट्टी कर लेता हूँ। वो उसे देखते हुए सोचने लगी, अभी अलिशवा भी आने वाली ही होगी, वो भी तो खूबसूरत मौसम में आपके पीछे जरूर हॉस्पिटल या घर आती है। वलीद हसन सोचों में गुम उस प्यारी लड़की की तरफ गौर से देख रहा था। सुर्ख रंग की खूबसूरत स्टाइलिश कपड़ों में खुले बालों के साथ वो बहुत खूबसूरत नजर आ रही थी। साफ सुथरा उजला चेहरा जिस पर मेकअप की कोई चीज नजर नहीं आ रही थी, यहाँ तक कि उसने आंखों में काजल तक नहीं लगाया हुआ था। वो कुर्सी पर जाकर बैठ चुकी थी। वलीद भी उसके मुकाबिल बैठ गया। वो उसे मुकम्मल नजरअंदाज करते हुए क्यारियों में खिले फूलों की तरफ बड़े गौर से देख रही थी, लेकिन उसे अपने चेहरे पर वलीद हसन की निगाहों की तपिश शिद्दत से महसूस हो रही थी। उन्हीं निगाहों की तपिश से उसके गालों पर हल्की सी सुर्खी भी फैल गई थी, जिसे वलीद हसन धूप की वजह समझ रहा था। मैं आपसे आज एक बात पूछना चाहता हूँ, क्या मैंने कभी आपके सामने इस बात का इजहार किया है कि मुझे डॉक्टर अलिशवा से मोहब्बत है या दिलचस्पी है? मैं आपके सामने साफ बात कर रहा हूँ कि वो चाहे कुछ भी सोच रही हो, लेकिन इस मामले में उसके जज्बात एक तरफा हैं। मैंने इस रिश्ते के बाद जिसे लोग शादी समझ रहे हैं कभी सोचा भी नहीं कि मैं उससे कोई रिश्ता रखूं, यहाँ तक कि मैं दोस्ती का रिश्ता भी रखना नहीं चाह रहा था, लेकिन महज इंसानी हमदर्दी की वजह से अब तक ये सब कुछ चल रहा है, जो मैं तो खत्म करना चाहता हूँ लेकिन आप खत्म नहीं करना चाह रही। आप हर बात में उसे जरूर घसीट लाती हैं। मैं आपसे अपनी बातें करना चाहता हूँ और आपके बारे में आपसे ही जानना चाहता हूँ। अरे आज वलीद घर में ही है। अभी वो उसकी बात के जवाब में कुछ कहना ही चाहती थी कि अलिशबा की आवाज ने उन्हें चौंका दिया था। सारा ने तंजिया अंदाज में वलीद की तरफ देखते हुए आंखों ही आंखों में सवाल किया, अब देख लें कौन बीच में घसीटता है अलिशबा को। अरे मेरे लिए तो ये एक हैरान कुन सरप्राइज है कि आप दोनों एक दूसरे के आमने सामने सर जोड़े दुख सुख कर रहे हैं। वो आते ही वलीद की साथ वाली कुर्सी पर बैठ चुकी थी। मुझे तो आपकी बातें सुनकर हैरानी होती है कि आप कैसी गैर फितरी बातें करती हैं। हम दोनों मियाँ बीवी हैं और हमारे दुख सुख सांझे हैं। हम दोनों के फायदे और नुकसान एक ही हैं। चोट इन्हें लगेगी तो दर्द यकीनन मुझे होगा, और कोई चीज इन्हें बुरी लगेगी तो यकीनन मुझे अच्छी नहीं लगेगी। इसी तरह मुझे पूरा यकीन है कि वलीद को भी वो चीज बुरी लगेगी। उसके लहजे का ठहराव और आंखों में झांकती संजीदगी ने पल भर के लिए तो वलीद को भी हैरान कर दिया था। उसे यकीन नहीं आ रहा था कि ये वही लड़ाका लड़की है जो उसकी किसी बात का सीधा जवाब नहीं देती बल्कि उल्टा जवाब भी देती है, और जिस पर कोई बात भी असर नहीं करती। अलिशबा की रंगत भी सारा की बातें सुनकर मुतगैर हुई, लेकिन उसने फौरन अपने आप को संभाल लिया। अच्छा छोड़ो यार बेकार की बातें। उसके चेहरे पर ऐसा तासुर था जैसे कह रही हो, मुझे सब मालूम है, मैं बेवकूफ तो नहीं हूँ।
آج موسم بہت خوبصورت ہے اور میں ولید کو لینے آئی ہوں. آج ہم نے ایک یادگار دن ایک دوسرے کی سنگت میں گزارنا ہے. کہیں اچھا سا کھانا کھائیں گے, گھومیں گے, پھریں گے اور میرا خیال ہے کہ کوئی اچھی سی مووی بھی دیکھیں گے. سارا نے بے ساختہ ولید کی طرف دیکھا اور جواب کی منتظر الشبا بھی ولید کے چہرے پر نظریں جمائے مسکراتے ہوئے اسے دیکھ رہی تھی. سارا نے سوچا آپ دیکھتی ہوں کہ یہ شخص کیا جواب دیتا ہے. ٹھیک ہے, مجھے کوئی اعتراض نہیں, بلکہ میں نے تو چھٹی بھی اسی لیے کی ہے کہ آج موسم بہت حسین قسم کا ہو رہا ہے اور آج ہسپتال کے ماحول میں گزارنے والا دن نہیں ہے. دو لوگوں کے دل کی دھڑکنیں تیز ہو گئیں اس کا یہ جواب سن کر. ایک الشبا تھی جو ولید کے جواب پر بہت خوش ہو گئی تھی اور دوسری سارا تھی جس کے چہرے پر ایک سایہ سا پھیلا اور پل بھر میں اس نے خود پر قابو پا لیا. تو چلو نا سارا, آپ بھی جلدی سے تیار ہو جاؤ, میں تو ہر وقت ریڈی ہوتا ہوں. ولید کی بات سن کر دونوں نے حیرانی سے اسے دیکھا اور اس سے پہلے کہ سارا ولید سے کوئی بات کرتی, الشبا نے ناگواری سے ولید کی طرف دیکھتے ہوئے کہا, یہ سارا بیچ میں کہاں سے آ گئی ہے؟ میں نے اور آپ نے جانا تھا, آپ سارا کو کیوں کہہ رہے ہیں کہ وہ تیار ہو جائے؟ اس کے چہرے پر ایسی بے یقینی تھی کہ جیسے ولید حسن نے اپنی بیوی کو ساتھ لے جانے کا نہ کہا ہو بلکہ کوئی انہونی بات کر دی ہو. سارا نے باری باری دونوں کے چہروں کی طرف دیکھتے ہوئے سوچا, جانے یہ الشبا مجھے اتنا گیا گزرا کیوں سمجھتی ہے, جیسے میری کوئی حیثیت ہی نہ ہو. میں کوئی معمولی سی چیز ہوں. اس کا جی تو یہی چاہ رہا تھا کہ الشبا کے قریب جا کر اس کی ٹھوڑی پکڑ لے اور کہے, میری بہن یہ تمہارا جو چہرہ ہے ایسا بھی آسمان سے نہیں اترا کہ جیسے اس دنیا میں اور کوئی نہ ہو. اتنا غرور تو وہ لوگ بھی نہیں کرتے جن لوگوں کو واقعی خدا نے منفرد اور انوکھا بنایا ہے. تمہارے جیسی بننے کے لیے تو مجھے پارلر کے 1-2 چکر ہی لگانے پڑیں گے, زیادہ محنت نہیں کرنی پڑے گی. یہ سوچتے ہوئے اس کے لبوں پر بے ساختہ مسکراہٹ پھیل گئی. الشبا جی, میں آپ کی بہت عزت کرتا ہوں, لیکن پلیز آپ سے ایک درخواست ہے کہ میری بیوی کے بارے میں بات کرتے ہوئے ذرا محتاط ہو کر بات کیا کریں. جس طرح ہر انسان کی عزت نفس ہوتی ہے ویسے ہی سارا کی بھی یقیناً ہے. اسے میری بہن نے میرے لیے پسند کیا ہے اور آپ سے زیادہ کون جان سکتا ہے کہ میری آپا کی پسند کتنی اونچی ہے. اتنی اونچی کہ جب وہ میرے لیے رشتہ ڈھونڈنے نکلی تھی تو انہوں نے اپنے بڑے قد پر ناز کرنے والے بہت سارے لوگوں کو ایک پل میں بونا کر دیا تھا. میری آپا انسان کو صرف باہر سے دیکھ کر فیصلہ کرنے والی نہیں ہے. اس لیے یہ جو میری بیوی بظاہر بہت سادہ اور عام سی نظر آ رہی ہے یہ اصل میں ایسی ہے نہیں. اس کے اندر جھانکنے کے لیے دیدہ بینا چاہیے, جس کو ایسی نظر مل جائے جو انسان کو اندر تک دیکھ سکے تو اس کی آنکھیں سارا کی اندرونی خوبصورتی دیکھ کر ہی خیرہ ہو جائیں. ولید حسن کی گہری باتوں میں چھپے مفہوم تک پہنچ کر الشبا کی رنگت اڑ گئی تھی. سارا نے ولید حسن کی باتوں کے سحر سے بمشکل نکلتے ہوئے الشبا کے چہرے پر نظر ڈالی تو اس کا احساس دل اداس ہو گیا. اس کے چہرے پر احساس ذلت کے سائے پھیلے ہوئے تھے. گھوپ اندھیرے میں اس کی آنکھوں کے سوا کہیں روشنی نظر نہیں آ رہی تھی اور آنکھوں کی روشنی بھی بس بجھنے ہی والی تھی, ٹمٹماتے دیے جیسی. اسے اس محبت کے ہاتھوں تھپڑ کھانے والی لڑکی پر بے اختیار ترس آیا اور بول اٹھی, ایسا کریں ولید, اگر الشبا آپ کے ساتھ کہیں جانا چاہتی ہے تو بے شک چلے جائیں. میری طبیعت ویسے ہی ذرا سست ہو رہی ہے اور سر میں چکر بھی آ رہے ہیں, اس لیے میں تو آپ لوگوں کا ساتھ نہیں دے سکتی. آپ لوگ انجوائے کریں, خوبصورت موسم اور خوبصورت لوگوں کی سنگت جیون کے لمحوں کو یادگار بنا دیتی ہے. وہ اٹھ کر جانے لگی تو ولید حسن کا جی چاہا اس کا بازو پکڑ کر پورے استحقاق سے وہاں سے زبردستی کھینچتا ہوا گاڑی میں بٹھا کر ساتھ لے جائے, لیکن وہ ایک لمبی سانس لے کر خود پر کنٹرول کرنے لگا. ایسا کرو سارا, اچھی سی چائے بنا کر ہمارے لیے بھیج دو. الشبا کی بات سن کر پل بھر کے لیے اندر جاتی سارا کے قدم زمین نے پکڑ لیے, لیکن وہ پھر بھی بنا مڑے اس بات میں سر ہلاتی ہوئی اندر چلی گئی. اور ولید حسن کو یوں لگا کہ پھولوں بھرا گلستان ایک دم صحرا میں بدل گیا ہے. اتنی جلدی منظر بدلتے اس نے پہلے کبھی نہیں دیکھے تھے, اسی لیے تو وہ حیرت بھری نظروں سے اپنے آس پاس دیکھنے لگا. چند لمحے پہلے یہاں گلاب کھلے ہوئے تھے, اب وہاں اسے ہر طرف کانٹے نظر آ رہے تھے. اس نے نظریں جھکا کر اپنے پاؤں کی طرف دیکھا. ان پاؤں کے نیچے چند لمحے پہلے سبز و شگفتہ گھاس محسوس ہو رہی تھی, لیکن اب یوں لگ رہا تھا کہ جیسے دونوں پاؤں گرم ریت میں دھنس رہے ہوں. ارے کب تک یوں بت بن کر کھڑے رہیں گے؟ میں انتظار میں بیٹھی ہوں اور آپ شاک میں چلے گئے ہیں. اس وقت ولید حسن کو الشبا بالکل اچھی نہیں لگ رہی تھی, لیکن وہ اپنے چہرے کے تاثرات سے یہ بات ظاہر نہیں ہونے دے رہا تھا, کیونکہ وہ اچھی طرح سے جانتا تھا کہ الشبا کو اس کے اندرونی جذبات کا اور اپنے لیے اس کی ناپسندیدگی کا اندازہ ہو گیا تو وہ شدید صدمے میں چلی جائے گی, اور وہ نہیں چاہتا تھا کہ کوئی اس کی وجہ سے اس طرح اپنا اعتماد کھوئے. اس کا ہمدرد دل اسے کہہ رہا تھا کہ یہ گناہ ہے. ٹھیک ہے چلو, میں تو ریڈی ہوں, لیکن یہ بتاؤ کہ جانا کہاں ہے؟ یوں لگ رہا ہے جیسے آپ کو مجھ سے یہ خطرہ ہو کہ میں آپ کو کھا جاؤں گی, اسی لیے اپنی حفاظت کی خاطر اپنی بیوی کو بھی ساتھ لے جانا چاہ رہے تھے. الشبا نے ہنستے ہوئے طنز کیا تو وہ بھی چپ ہو گیا.
सारा अपने कमरे में आकर लेट गई थी। कभी कभी ड्रामा फिल्मों में सीधी लेटी हीरोइन जो छत की तरफ देखने वाला फिल्माया हुआ सीन उसे बहुत अजीब लगा करता था। वो दिल में सोचती थी, ये क्या बात हुई, इंसान में जमाने से लड़ने की जुर्रत ना हो और वो रोता धोता आकर बिस्तर पर गिर जाए और छत को घूरता रहे। लेकिन आज अपनी हालत की उसे समझ नहीं आ रही थी। टीवी लगाने को दिल चाह रहा था और ना ही किताब पढ़ने को। मोबाइल फोन भी उसने एक तरफ फेंक दिया, बस टुकर टुकर छत की तरफ देखे जा रही थी। जैतून खाला शायद किचन में थी और उसको सारी सूरत हाल की खबर ना हो सकी थी, वरना वो कोई ना कोई बात जरूर करती। कुछ देर बाद वो दस्तक देकर कमरे में दाखिल हुई और उसे यूं खामोश लेटा देखकर परेशानी से पूछने लगी, आप यूं क्यों पड़ी हैं बहू? और वलीद बेटे ने तो मुझे कहा था कि वो आज छुट्टी करेगा, लेकिन अभी अभी गाड़ी की आवाज सुनी है, शायद वो बाहर कहीं चले गए हैं। जी जैतून खाला, उन्होंने आज छुट्टी की थी, लेकिन आज लिशपा जी अचानक आ गई और उनका मूड था कि कहीं आउटिंग के लिए जाते हैं। सारा ने नॉर्मल से अंदाज में कहा तो जैतून खाला का मूड खराब हो गया और उसने तैयारी चढ़ाकर यूं सारा को घूरा जैसे इस सारे किस्से में सारा कसूर उसका ही हो। मुझसे कौन सी गलती हो गई है जैतून खाला जो यूं मुझे देख रही हैं? वो डरने की एक्टिंग करते हुए जल्दी से उठकर बैठ गई। अपनी कीमती तरीन चीज बाहर गली में रख कर चोरों को दावत दी जाए कि आकर इसको चुरा कर ले जाए, तो ये बेवकूफ़ी है कि नहीं? मुझे आपकी कम अकली पर गुस्सा आ रहा है। वो एक लड़की नहीं है बल्कि सचमुच चोरनी है और आपके सुहाग को चुराने की हर मुमकिन कोशिश कर रही है कई सालों से। और मैं आपको कह देती हूँ, मेरे जीते जी तो वो इसमें कामयाब नहीं हो सकती, चाहे आप जितनी भी कोशिश कर लें कि वो कामयाब हो जाए। बस जैतून खाला का गुस्सा देखकर मुस्कुराने लगी। जैतून खाला, मेरा मानना यह है कि हीरे की कदर सिर्फ जौहरी के पास होती है। आपका वलीद बेटा मेरे लिए सिर्फ एक रिश्ता है, मेरा शोहर, सरताज या घर वाला कह लें, लेकिन उस लड़की के लिए वो कीमती तरीन कोहे नूर जैसा है जो वालदैन की इकलौती बेटी है और उसमें किसी चीज़ की कमी भी नहीं। वो अच्छी से अच्छी जिंदगी गुजार सकती है और उसे बेहतरीन जीवन साथी भी मिल सकता है, लेकिन वो फिर भी अपने दिल के हाथों मजबूर होकर बार बार इस चौखट पर आती है। एक अच्छी और मुकम्मल जिंदगी पर उसका भी तो हक है ना। मैं सच कहती हूँ, मेरा दिल अलिशबा के लिए बहुत दुखता है, लेकिन क्या करूँ, मैं कुछ कर भी नहीं सकती, क्योंकि वो जैतून खाला के तासुरात देखकर चुप हो गई। उदास लहजे में कही गई उसकी बातें जैतून खाला को और भी ज्यादा तपा गई थी। हाँ तो बेटा, क्या सोचा है? घर पर तो पहले ही रोज आकर वो बैठी होती है, अब ऐसा करो कि अपने मियाँ से उसका निकाह करवा कर मुस्तकिल उसको अपने सर पर मुसल्लत कर लो। इसमें ना आपका कसूर है और ना ही वलीद बेटे का कोई कसूर है, तो फिर सजा आप दोनों को क्यों मिले? वो उसकी बात सुनकर शरीर अंदाज में जैतून खाला की तरफ देखते हुए बोली, कभी कभी मेरे दिल में ये ख्वाहिश बड़ी शिद्दत से बैठ जाती है। मैं भरपूर कोशिश करती हूँ इस ख्वाहिश को निकालने की, भगाने की, लेकिन ये मेरे दिल की दहलीज छोड़ती ही नहीं। वो खलाओं में देखते हुए धीमे लहजे में बोल रही थी और जैतून खाला उसके चेहरे को देखते हुए सोच रही थी, या अल्लाह, ऐसी औरतें भी होती हैं, इतना बड़ा दिल जाने कहाँ से लाई है ये छोटी सी नाजुक सी लड़की।